الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة التغابن چل رہی تھی اور اس کی 16ویں آیت پر ہم تقریباً پہنچے تھے اور اس میں جو اللہ تبارک و تعالی نے اولاً ارشاد فرمایا کہ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَاعْتُمْ کہ تم اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو جتنی تم استطاعت رکھتے ہو اس کے بارے میں کلام چل رہا تھا کہ استطاعت یعنی جو ہمت اور وسعت ہے وہ مختلف انسانوں کے اعتبار سے مختلف احوال کے اعتبار سے مختلف ہو سکتی ہے لہذا جس کو جتنی زیادہ علمی وسعت حاصل ہو خصوصاً علم دین کے بارے میں آخرت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات و صفات کے بارے میں اس کو اتنا ہی زیادہ خوف بھی محسوس ہوگا اور اس کو خوف زدہ رہنا چاہیے اور جس کی معرفت جتنی کم ہے وہ اتنی جتنی استطاعت رکھتا ہے اپنی معرفت کے اعتبار سے اتنا اللہ کا خوف اسے ہونا چاہیے اسی طریقے سے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان کسی ایسے مقام پر پھنس جاتا ہے کہ جس میں اسے مطلب خوف کی ظاہری علامات اختیار کرنا مشکل ہو جاتا ہے مثلا خوف خدا کا تقاضا یہ ہے کہ انسان کوئی خطا نہ کرے اب لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے مثال کے طور پہ ایک افسر ہے وہ کسی کی غیبت کر رہا ہے برائی کر رہا ہے اور اس کو یقین ہے کہ اگر میں اس کو افسر کو روکوں گا یہ اس مقام سے اٹھ کر چلے جاؤں گا تو یہ ناراض ہو جائے گا سیخ پا ہو جائے گا اور مجھے بہت سارے فائدوں سے محروم کرے گا یا نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بہت ہی بہترین رہنمائی فراہم کرتا ہے کہ اگر کسی مقام پہ گناہ ہو رہا ہو اور کوئی اس جگہ موجود ہے اور دل میں اس کو برا جان رہا ہے تو وہ ایسا ہے جیسے وہاں موجود ہی نہیں اب ایک مجبوری کی صورت ہے کیا کرے انسان ایسے اگر آپ لانگ روٹ پہ جا رہے ہوں یا ویسی جو ویگن بسوں میں سفر کرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ بعض اوقات بس میں ویگن میں گانے چلا دیے جاتے ہیں اب ایک آدمی پسند نہیں کر رہا کہ گانے ہوں شرعاً ممنوع ہے فوش اشعار ہیں میوزک بھی ہے اب وہ کیا کرے یا تو وہ اتر جائے اچھا اترے تو پھر دوسری بس ویگن اس میں بھی یہی ہے تیسرے میں چڑھے گا اس میں بھی یہ ہے تو کیا کرے گا تو یہاں پر اب یہ نہیں ہے کہ جو بیٹھا رہے تو اسے کہا جائے گا کہ جی حضرت آپ کے چہرے پہ داڑھی آپ بالکل خوف خدا نہیں رکھتے ہیں گانے چل رہے ہیں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر اب جتنا استطاعت ہے اس کی ہمت ہے وہ اللہ کا خوف دل میں رکھے یعنی دل میں ڈرتا رہے کراہت کے ساتھ وہ بیٹھے یعنی دل میں ناپسندیدگی رکھے توجہ کے ساتھ نہ سنیں کان میں آواز آئے وہ ایک الگ بات ہے باہر دیکھنے کی کوشش کرے یا ذکر الہی کرے درود شریف پڑھے کسی بھی طریقے سے توجہ کو ہٹانے کی کوشش کرے تو انشاءاللہ اس کو بہت ہی ثواب ملے گا لیکن ضمناً یہ بات عرض کر دوں کہ اگر بالفرض باوجود ان تمام کوششوں کے طبیعت کو ایک حز ایک مزہ ایک لذت حاصل ہو رہی ہو کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ طبیعت چاہے کتنی کراہت کرے لیکن اگر میوزک وغیرہ چل رہا ہے تو ایک نشاط سا پیدا ہوتا ہے اسی لیے اس کو سننا گانے وغیرہ سننا میوزک سننا منع رکھا ہے کہ یہ دل میں نفاق کو پیدا کرتا ہے غفلت کو پیدا کرتا ہے اللہ کی طرف سے توجہ ہٹتی ہے تو اس لیے اگر اس قسم کی دل میں کراہت رکھنے کے باوجود پھر بھی نفس پسند کر رہا ہو یا طبیعت کو اچھا لگ رہا ہو تو یہ انشاءاللہ اللہ کی طرف سے معاف ہوگا اسی طریقے سے بہت ساری اس کی مثالیں ہیں ہم خلاصہ کلام یہی کرتے ہیں کہ جتنا انسان اللہ کے خوف کی علامات کو اختیار کر سکتا ہو اللہ کا خوف دل میں رکھ سکتا ہو اسے چاہیے کہ اللہ سے ڈرتا رہے واسمعوا اور تم غور سے سنو یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو غور سے سنو واطیعوا اور حکم مانو اطاعت کرو اللہ کا حکم مانو اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانو جن کو اللہ نے تم پر حاکم مقرر کیا ان کا حکم مانو اس میں حاکم اسلام بھی آ جائے گا یا گورنمنٹ جو قانون بناتی ہے یا جو بھی حکم دیتی ہے جو دائرہ شریعت میں ہو شریعت کے بالکل خلاف نہ ہو ان سب میں اطاعت واجب ہے اسی طریقے سے بیوی کو شوہر کی اطاعت واجب ہے جب تک وہ اللہ تبارک و تعالی کے احکام کے مطابق حکم دے شریعت کے دائرے میں رہ کر حکم دے اسی طرح اولاد کو اپنے والدین کی اطاعت چھوٹے بھائی بہنوں کو بڑے بھائی بہنوں کی اطاعت استاد کی پیر کی شیخ کی اطاعت عالم اور مفتی کی اطاعت یہ عوام کے لیے ضروری ہے
وانفقوا اور تم خرچ کرو، خیر لانفسکم، اور اللہ کے راہ میں خرچ کرو اپنے، یہ بہتر ہے، یعنی اپنی ذات کی بہتری کے لیے تم اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ کرو. گویا کہ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں کچھ خرچ کرتے ہیں، انفاق فی سبیل اللہ جس کو کہا جاتا ہے، تو اس میں کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کو فائدہ نہیں ہوتا، وہ اس کا محتاج نہیں، حاجت مند نہیں، وہ تو بے پرواہ بے نیاز ہے، اس کا فائدہ ہماری ہی ذات کو پہنچتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی شان ہے، بڑا کرم ہے کہ اس نے، ابھی اگلی آیات میں آپ دیکھیے گا کہ اسی نے مال دیا، اس کی راہ میں اگر خرچ کریں گے فائدہ ہمیں پہنچے گا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے لیے ایک قرض قرار دے رہا ہے. اور جب انسان قرض لیتا ہے تو وہ لوٹانا بھی ہوتا ہے. یہ اشارہ فرما رہا ہے آگے اگلے آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جو تم اللہ کے راہ میں اسی کے دیے ہوئے سے خرچ کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور اس کا بدلہ عطا فرمائے گا. چنانچہ وہ انفقو، اور خرچ کرو، خیر لانفسکم، اپنے فائدے کے لیے تم خرچ کرو. ومن یوقا، جو اپنی جان کے لالچ سے، ومن یوقا شح نفسی ہی، جو اپنی جان کے لالچ سے بچایا گیا، فاولئک هم المفلحون، تو وہی فلاح پانے والے ہیں. اپنی جان کے لالچ سے بچایا گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی اپنی ذات کے ساتھ محبت رکھنا، اور ذات میں پھر وہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں جو ذات سے تعلق رکھنے والی ہیں، بیوی بھی ہے، بچے ہیں، ماں باپ ہے، گھر بار ہیں، دوست احباب ہیں، خود اپنی ذات ہے. ایسا نہ ہو کہ ان کی محبت میں گرفتار ہو کر انسان اس مقام پہ بھی خرچ نہ کرے جہاں شریعت نے خرچ کرنے کا حکم دیا، اور بخل میں مبتلا ہو جائے، یہ بدبختی ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جو اپنی ذات کے لالچ سے بچایا گیا، یعنی ایسا لالچ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے روک دے، اس سے اگر بچا لیا گیا، فاولئک هم المفلحون، تو یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. لیکن میں پہلے بھی بارہا آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں کہ مال کا خرچ کرنا بھی وسعت علمی کا اور علم دین کے حصول کا تقاضا کرتا ہے. کون سا مال خرچ کرنا ہے، کس کس مقام پہ خرچ کرنا ہے، کس کس انداز سے خرچ کرنا ہے، اور خرچ کرنے کے بعد کس طرح کا طرز عمل اختیار کرنا ہے، یہ چار امور بہت ضروری ہوتے ہیں. کون سا مال خرچ کرنا ہے، صرف حلال مال خرچ کرنا ہوگا. اگر حرام قطعی مال خرچ کیا، حرام قطعی سے مراد کہ جس کا حرام ہونا قرآن نے واضح طور پہ بیان کر دیا، جیسے سود ہے، چوری ہے، ڈاکہ ہے، اسے اگر ثواب کی نیت سے خرچ کیا تو فقہا نے اس کو کفر لکھا ہے. تو دیکھیے، اب اگر کوئی حرام کماتا ہے، مثلا سود کمایا، اور اس نے اللہ کی رضا کی خاطر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایک مسجد بنا دی، غریبوں کی امداد کی، دل میں نیت یہ کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، بظاہر وہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے اپنی دانست میں، لیکن یہ ایک بہت بڑی بے ادبی ہے جو اسے کفر تک پہنچائے گی. کیونکہ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راہ میں حرام مال خرچ کرنے کی مثال بالکل ایسے ہے کہ جیسے کوئی کسی ناپاک کپڑے کو پیشاب سے پاک کرنے کی کوشش کر رہا ہو. تو یقینی سی بات ہے کہ وہ پاک تو نہیں ہوگا، وہ تو اور زیادہ ناپاک ہوگا، اس کی ناپاکی اور گندگی میں اضافہ ہوگا. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ناپاک اور گندا مال پیش کرنا، اس کو اب یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ایک بہت بڑے افسر جس کے اشارے کے اوپر لوگوں کو جان سے مار دیا جاتا ہے، اور نوکریوں سے معزول کر دیا جاتا ہے، جیلوں کے اندر سڑا دیا جاتا ہے، اور اس کے پاس آپ جا کر ایک خوبصورت سے ڈبے کے اندر ایک تحفہ پیش کریں، لیکن وہ تحفہ کیا ہو، آپ گندگی اٹھا کے اس میں ڈال دیں، اوپر سے اچھی طرح پیک کر کے اس کو دیں، وہ کھولے تو بدبو اور گندگی، تو بتائیے کہ یہ بے ادبی ہے کہ نہیں، اس پر انعام ملے گا یا سزا. تو اسی طریقے سے جو یہ سڑا ہوا گندا اور حرام مال ہے، اسے اللہ کے راہ میں دینے کا مطلب بالکل ایسا ہے
جیسے بارگاہ الہی میں گندی چیز کو پیش کر دینا، اور یہ بے ادبی کفر تک پہنچائے گی۔ تو اس لیے حلال مال ہی خرچ کرنا ہوگا۔ کس کس جگہ خرچ کرنا ہے یہ بھی بڑا علم کا تقاضا کرتا ہے۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے کہاں کہاں خرچ کرنے کا حکم دیا۔ مثلا زکوٰۃ ہے، فطرہ ہے، قربانی ہے، حج ہے، اس کے علاوہ پھر بیوی بچوں کے نان نفقے مقرر کیے ہیں، جو محتاج لوگ ہیں ان کے پھر نان نفقے مقرر کیے ہیں۔ یہ سب آپ کو جاننا ہوگا کہ کہاں کہاں مجھے خرچ کرنا ہے اور کتنی کتنی مقدار میں خرچ کرنا ہے، یہ بھی ضروری ہوتا ہے۔ مثلا زکوٰۃ کس طرح نکالنی ہے، کتنی مقدار میں نکالنی ہے، کس کس مال پہ زکوٰۃ بنے گی اور کس طریقے سے مجھے اس کو ادا کرنا ہے، اور ادا کرنے کے بعد پھر کیا کیا احتیاطیں کرنی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے واضح طور پہ قرآن میں ارشاد فرمایا کہ لا تبدلوا صدقاتکم بالمن والاذى، کہ اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور اذیت پہنچا کر ضائع مت کرو۔ یہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ احسان جتا کر مثلا آپ نے بعد میں کسی کو کوئی زکوٰۃ وغیرہ دے کے کاروبار کروا دیا، قرضہ اتار دیا مثلا، اب وہ کبھی ملتا ہے تو آپ 10 کے سامنے احسان جتاتے ہیں اس کے اوپر کہ وہ تم وہی تھے نا جو قرضوں کے اندر بال بال تمہارا گرفتار تھا، میں نے تمہیں نکالا ہے، یہ احسان ہے۔ اور دل آزاری کا سبب بننا، جیسے یوں براہ راست احسان نہ جتائیں لیکن جیسے محفل میں بیٹھے ہوئے رشتہ داروں کے پاس، تو اگر کوئی شخص کسی کی مالی امداد کی ہے وہ آیا تو بیٹھے رہے، دوسرے کوئی آیا تو کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن وہ آیا تو چھوڑو جی، اس کو تو ہم نے امداد کی ہے، یہ ہمارے لیے کھڑا ہو، ہم کیوں اس کے لیے کھڑے ہوں۔ اور اسی طریقے سے اگر وہ بیٹھا ہوا ہے، سب سے ہاتھ ملایا، اس کو نظر انداز کر دیا یا آخر میں ہاتھ ملایا، یہ اذیت پہنچانا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جو اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا، جو احسان کیا تھا، اس کی بنا پر آپ نے اسے حقیر اور کمتر سمجھنا شروع کر دیا، اس کی عزت نفس مجروح کرنا اپنے لیے حلال سمجھ لیا، حالانکہ یہ تو جائز نہیں ہے۔ تو اس سے بھی صدقات انسان کے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے بہت ہی ضروری ہے کہ انسان اس کا علم سیکھے، یا پھر مال خرچ کرنے سے پہلے کسی سے اچھی معلومات حاصل کر لے، کوئی آپ کے قریب میں کوئی عالم دین ہوں، مفتی ہوں، ان سے آپ معلوم کریں کہ مجھے کس انداز سے خرچ کرنا ہے، کس کس مال میں سے خرچ کرنا ہے، کتنا خرچ کرنا ہے، اور کیا کیا میں عمل کروں کہ میرا یہ ذخیرہ، مال کا ذخیرہ آخرت میں مجھے اچھے انداز سے مل جائے، یہ بہت ضروری ہے۔ آگے ارشاد فرمایا کہ ان تقرض اللہ قرضا حسنا، اگر تم اللہ تبارک و تعالی کو اچھا قرض دو گے، یضاعفہ لکم، تو وہ تمہارے لیے اس کو دو گنا کر دے گا، ویغفر لکم، اور تمہیں بخش دے گا، واللہ شکور حلیم، اور اللہ تبارک و تعالی قدر فرمانے والا، حلم والا ہے، بردباری والا ہے، قوت برداشت رکھنے والا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت ہی بڑی کرم نوازی کہ اس نے ہی ہمیں مال دیا، پھر اگر اس کو مال کو ہم اللہ کے راہ میں خرچ کریں تو اس کو قرض حسن سے تعبیر کیا، اچھا قرض۔ اور آپ کو پتہ ہے قرض لوٹایا جاتا ہے، اور لوٹانے کا بہترین انداز یہ ہوتا ہے کہ پہلے جتنا لیا ہے اس سے زیادہ دے دیا جائے، بشرطے کہ مشروط نہ ہو۔ اگر مالی معاملہ کرتے ہوئے مثلا آپ نے 1,00,000 روپے کسی کو قرضہ دیا اور اسی وقت مشروط ٹھہرا لیا کہ آپ مجھے 1,15,000 واپس کریں گے، تو یہ تو سود بنے گا۔ لیکن اگر آپ نے 1,00,000 دی اور فرمایا کہ چلو ٹھیک ہے 1 مہینے بعد مجھے 1,00,000 واپس کر دینا، اور وہ شخص واپس کرتے ہوئے اپنی طرف سے آپ کو 10,000, 15,000, 20,000 روپے زائد دیتا ہے، تو یہ لینے میں کوئی حرج نہیں، اس کا دینا بھی اچھا ہے۔ بلکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ ہے کہ آپ نے قرض لوٹاتے ہوئے اس میں اضافے کا حکم دیا کہ اور زائد کر دو، اس کو لوٹاتے ہوئے آپ نے فرمایا اور زائد کر دو۔ تو یہ جو قرض لوٹانے کی ایک صورت ہے، یہ مستحب اور اچھی صورت ہے کہ جتنا آپ نے لیا اسے اس سے زائد کو مشروط نہ ٹھہرایا جائے، اپنی مرضی سے آپ تھوڑا سا زائد دے دیں۔ تو یقینی سی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب ایک چیز کو اپنے لیے قرض قرار دے رہا ہے تو لوٹائے گا بھی،
اور جب لوٹائے گا تو یقین سی بات ہے کہ احسن صورت کے ساتھ ہی لوٹائے گا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو مال ہمیں دیا اگر ہم اس کے راہ میں خرچ کریں، اللہ نے اسے قرض سے تعبیر کیا اور اللہ تعالی اس کا بدلہ ضرور عطا فرمائے گا، اور جتنا ہم نے خرچ کیا اس سے کہیں زیادہ بہتر بدلہ عطا فرمائے گا۔ اس لیے اس وعدہ خداوندی پر اعتماد رکھتے ہوئے ہمیں خرچ کرنے میں بخل سے کام نہیں لینا چاہیے۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ خدا کی قسم صدقے سے تمہارا مال کم نہیں ہوتا۔ صدقہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کچھ خرچ کرنا، یہ صدقہ ہے۔ اور اسی کو اردو میں خیرات بول دیتے ہیں۔ بعض لوگ بولتے ہیں صدقہ خیرات میں کیا فرق ہے، خیرات اردو میں بولتے ہیں، صدقہ جو ہے وہ عربی کا لفظ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر جو کچھ خرچ کیا جائے گا سرکار بقسم ارشاد فرما رہے ہیں۔ آپ ویسے بھی ارشاد فرماتے، آمنا صدقنا، ہم ایمان لاتے، ہم اس کی تصدیق کرتے آپ کے فرمان پہ بڑی جان قربان، لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بقسم فرمایا کہ خدا کی قسم صدقہ کرنے سے تمہارا مال کم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ تم اللہ کو دے رہے ہو اور اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ وہ اس کو قرضہ قرار دے رہا ہے تو اس کو ضرور لوٹائے گا، اور لوٹانے کی احسن صورت یہی ہوتی ہے کہ جتنا قرضہ دیا گیا ہے اس سے زائد لوٹایا جائے، اضافے کے ساتھ لوٹایا جائے۔ تو گویا کہ اشارہ ہے اس طرف کہ جو تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں بہت برکت عطا فرمائے گا اور بہت زیادہ تمہیں عطا فرمائے گا۔ لیکن وہی بات یاد رکھیے گا، یہ اس وقت وعدہ خداوندی کی تکمیل کا ظہور ہمیں نظر آئے گا کہ جب ہم بالکل شرعی تقاضوں کے موافق خرچ کریں گے، ورنہ نہیں ہو سکتا۔ عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم، غیب یعنی پوشیدہ چیزیں، والشہادت اور ظاہری چیزوں کو جاننے والا ہے، عزت والا، حکمت والا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہیں کہ وہ عالم الغیب والشہادہ ہے، عزیز ہے، حکیم ہے۔ الحمدللہ یہاں تک ہماری سورۃ تغابن کا اختتام ہوا، اس میں 18 آیات تھیں جو الحمدللہ آپ کے سامنے بالتفصیل عرض کی۔ اب سورۃ الطلاق کا آغاز ہوگا، یہ مدنی سورتوں میں سے ایک ہے اور اس میں 12 آیات ہیں۔ آج اس کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا النبی، اے نبی، اذا طلقتم النساء، جب طلاق دو تم عورتوں کو یعنی ازواج کو، فطلقوهن لعدتهن، تو ان کی عدت کے وقت میں انہیں طلاق دو، وَأَحْصُوا الْعِدَّةَ، اور عدت کا شمار رکھو، اس کا حساب کتاب کرو، وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ، اور تم ڈرو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو تمہارا رب ہے، لَا تُخْرِجُوهُنَّ مِنْ بُيُوتِهِنَّ، تم ان عورتوں کو ان کی عدت کے دوران گھروں سے مت نکالو، وَلَا يَخْرُجْنَ، اور نہ وہ عورتیں نکلیں، إِلَّا مَگر أَنْ يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ، مگر یہ کہ کوئی بالکل واضح طور پہ بے حیائی کی بات کریں، یعنی کوئی غلط کام، زنا وغیرہ خدا نخواستہ کر دیں تو ان کو باہر نکالا جائے گا، کیونکہ حدود وغیرہ جاری کرنی ہے، ورنہ ان کو گھروں سے باہر نہ نکالو۔ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدیں ہیں، وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود سے آگے بڑھے، فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، تو بے شک اس نے اپنی جان پر ظلم کیا۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی احکامات بیان فرمائے ہیں۔ ایک تو فرمایا کہ یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، اے نبی، جب آپ ازواج میں سے کسی کو طلاق دینا چاہیں تو انہیں ان کی عدت کے وقت میں طلاق دیں۔ اس آیت کا شان نزول اصل میں یہ تھا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنی ایک زوجہ کو ان کے ایام مخصوصہ میں طلاق دے دی تھی۔ انشاءاللہ اس کی مکمل وضاحت ہم کریں گے اگلے پروگرام میں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ أنزلناه إليك مبارك ليدبروا
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطلاق کا آغاز ہوا تھا اور اس کی پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب فرمایا اور احکام امت کے لیے بیان فرمائے. یا ایہا النبی, اے نبی, آپ گویا کہ اپنی امت سے فرما دیجئے, اذا طلقتم النساء, کہ جب تم طلاق دو عورتوں کو, فطلقوهن لعدتهن, تو طلاق دو تم انہیں ان کی عدت کے وقت میں. جیسے کہ پچھلے پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنی زوجہ کو ایام مخصوصہ میں طلاق دے دی تھی, تو اس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار غضب فرمایا اور رجوع کا حکم دیا تھا, اور پھر فرمایا کہ آپ پاکی کے ایام میں انہیں طلاق دیں. اسی کا یہ حکم پھر نازل ہوا. اس میں تھوڑی سی تفصیل ہے. پہلے ایک بات یاد رکھیے کہ ایک عورت ہوتی ہے جس کو کہا جاتا ہے غیر مدخول بیہا, یعنی وہ عورت جس سے ابھی جس کی رخصتی نہیں ہوئی, آپ آسان الفاظ میں یوں کہہ لیں, یا رخصتی بھی ہو گئی لیکن شوہر کے ساتھ کبھی تنہائی کا موقع ابھی تک حاصل نہیں ہوا ہے, اسے غیر مدخول بیہا کہتے ہیں. اور جس کی رخصتی ہو گئی شوہر کے ساتھ, اسے تنہائی کا موقع ملا, یا جو میاں بیوی کا تعلق ہے قائم ہو گیا, تو اسے کہتے ہیں مدخول بیہا. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ غیر مدخول بیہا کو ایام مخصوصہ میں اگر طلاق دی جائے یہ منع نہیں ہے. یہاں جو حکم بیان ہو رہا ہے یا جو ہم نے شان نزول بتایا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما والا واقعہ, وہ یہ ہے کہ ایام مخصوصہ میں مدخول بیہا عورت کو طلاق دی جائے تو یہ طلاق بدعی کہلاتی ہے, یہ غیر مناسب چیز ہوتی ہے. اس کی دلیلیں بھی ہیں, اس کے علت سبب بھی ہیں, ہر کے پیچھے کچھ نہ کچھ لاجک ہے, لیکن وہ ابھی بیان کرنا بہت ہی مطلب بات کو طویل کر دے گا, اس لیے صرف میں احکام آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. تو پہلی بات تو یہ کہ اگر غیر مدخول بیہا کو ایام مخصوصہ میں طلاق دی تو جائز, لیکن مدخول بیہا کو طلاق دینا, طلاق تو واقع ہو جائے گی لیکن انسان گناہگار ہوگا. دوسری بات یہ کہ جو عدت کا حکم بیان فرمایا یہ مدخول بیہا کے لیے ہوتی ہے, غیر مدخول بیہا عورت یعنی جس کے بھی کوئی خلوت صحیحہ نہیں ہوئی, اس کی رخصتی وغیرہ نہیں ہوئی, اگر شوہر اس کو طلاق دے دیتا ہے تو اس پر کوئی عدت نہیں ہوتی. اس کے بعد بہتر یہ ہے کہ اب جیسے فرمایا کہ وہ آگے تھا کہ وہ احصل عدتا, ان کی عدت کا شمار کرو, تو میں طلاق کی کچھ اقسام بھی عرض کر دیتا ہوں اور پھر عدت کے احکام بھی چند اور عدت کی اقسام بھی آپ کو عرض کر دیتا ہوں. پہلی بات تو یاد رکھیے کہ طلاق تین قسم کی ہوتی ہے. ایک طلاق احسن ہوتی ہے, سب سے اچھی طلاق. دوسری طلاق حسن ہوتی ہے, اچھی طلاق. ایک ہے سب سے اچھی, دوسری اچھی. اور ایک ہوتی ہے طلاق بدعی یعنی بدعت طلاق, غلط قسم کی طلاق. طلاق احسن کی صورت یہ ہے کہ مدخول بہا عورت ہو, اسے پاکی کے ایام میں, جس کو عربی میں طہر کہتے ہیں, دو حیضوں کے درمیان جو پاکی کا ایام عورت کے آتے ہیں اس کو طہر کہا جاتا ہے, اس طہر میں اس عورت کو اپنی زوجہ کو طلاق دینا, لیکن اس ایسے طہر میں جس سے اس سے قربت نہ کی ہو, یعنی پاکی کے ایام آئے قربت نہیں کی بلکہ طلاق دی, اور ایک طلاق دینا اور لفظ طلاق سے طلاق دینا, یا جس کو صریح لفظ بھی کہتے ہیں اس سے طلاق دی جائے, اور طلاق دینے کے بعد عورت کو چھوڑ دیں یہاں تک کہ اس کی عدت تمام ہو جائے, یہ طلاق احسن ہے. تو اس میں چند چیزیں ہوئیں, نمبر ایک مدخول بہا عورت ہو, نمبر دو اس کے طہر کے ایام ہوں, نمبر تین اس طہر میں قربت نہ کی ہو, نمبر چار لفظ صریح سے طلاق دی جائے, نمبر پانچ ایک طلاق دی جائے, نمبر چھ اس کے بعد دوران عدت رجوع نہ کیا جائے حتیٰ کہ وہ عورت نکاح سے نکل جائے. تو یہ ایک ہی طلاق پہ اکتفا کرنا اور طلاق رجعی دینا صریح لفظ کے ساتھ دینا, یہ طلاق احسن ہے, سب سے بہترین طلاق ہوتی ہے. اس کے بعد طلاق حسن ہے, اس میں تقریباً تمام چیزیں وہی ہیں کہ ایسے طہر میں طلاق دینا جس میں قربت نہ کی ہو, اور لفظ صریح سے طلاق دینا, ایک طلاق دینا, لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک طہر میں ایک طلاق دی, پھر جب دوسرا طہر آیا اس میں دوسری طلاق دے دیں, پھر تیسرا طہر آیا تو تیسری طلاق دے دیں. اس میں چونکہ تین طلاقوں کی گنتی پوری کر دیتے ہیں اس لیے پہلی والی سے یہ کم صورت ہوتی ہے, اس لیے اس کو طلاق حسن کہتے ہیں. اور طلاق بدعی وہ کہ جو ممنوع صورتوں پر مشتمل ہو, جیسے مدخول بہا کو ایام مخصوصہ میں طلاق دے دینا, ایک ساتھ تین طلاقیں دے دینا,
یا طلاق بائن دینا یعنی کنایہ الفاظ کے ساتھ طلاق دینا، یہ طلاق بدعی کہلاتی ہیں۔ اس کے بعد عورتوں کے یہ فرمایا کہ فطلقهن لعدتهن، تو تم طلاق دو ان کی عدت کے وقت میں، یہ اسی طرف اشارہ ہے کہ عدت جو ہے وہ طلاق کے فوراً بعد متصل شروع ہو جاتی ہے، فوراً بعد متصل شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی عدت کے وقت میں طلاق دو، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس وقت میں طلاق ہوگی اسی وقت میں عدت ہوگی، گویا کہ جو عدت کا وقت وہ طلاق کا وقت، جو طلاق کا وقت وہ عدت کا وقت ہے، اور طلاق دینے کا جائز اچھا وقت جو ہے وہ طہر ہوتا ہے، یہی مناسب وقت ہے جو شریعت نے بتایا، اسی میں طلاق دینا مشروع قرار دیا گیا ہے۔ لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ عدت اسٹارٹ ہوگی طہر میں گویا کہ، تو طہر میں طلاق دینی چاہیے۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اللہ نے جو فرمایا کہ ان کی عدت کے وقت میں انہیں طلاق دو، تو عدت کا آغاز ہوگا فوراً طلاق کے بعد، اور طلاق طہر میں دینے کا حکم ہے، اس کا مطلب ہے کہ طہر میں طلاق دی جائے تاکہ اس سے متصل پھر عدت کا آغاز ہو جائے گا۔ بیان اس طرح کر دیا کہ عدت کے وقت میں طلاق دو، تو عدت کا وقت کب ہوگا؟ جب طلاق ہوگی، اور طلاق کب دینے کا حکم دیا گیا؟ طہر میں۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ عورت کو طہر میں طلاق دو، حیض وغیرہ میں طلاق نہ دو۔ عدت کا مسئلہ بھی یہ ہوتا ہے کہ عدت اصل میں ایک مخصوص وقت ہوتا ہے جس میں عورت کو کچھ عرصے انتظار کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس میں کچھ پابندیاں لگائی گئی ہیں، اس کے بعد وہ پھر آزاد ہوتی ہے۔ اس میں دیکھا جاتا ہے، چونکہ طلاق کی بات ہے، ہم طلاق ہی پہ اوپر ہی گفتگو کرتے ہیں، کہ سب سے پہلے تو جیسے آپ کو بتایا کہ غیر مدخول بیاہ ہے تو اس پر تو عدت ہوتی ہی نہیں ہے، اگر مدخول بیاہ ہے اور اسے شوہر نے طلاق دے دی ہے تو پھر یہ دیکھیں گے کہ وہ حاملہ ہے یا غیر حاملہ، اگر حاملہ عورت ہے تو اس کی مدت عدت وضع حمل ہے، یعنی جب بچہ پیدا ہو جائے گا تو عدت تمام ہو جائے گی۔ اولات الاحمال اجلہن ان یدعن حملہن، اللہ نے فرمایا کہ جو حمل والی عورتیں ہیں ان کی مدت عدت یہ ہے کہ وہ بچہ پیدا کر لیں، حمل جن دیں، تو اس لیے حاملہ عورت کی مدت عدت وضع حمل ہوتی ہے جب بچہ پیدا ہوگا، چاہے وہ دو دن بعد ہی پیدا ہو جائے، مثلا پہلے تھا تقریباً 8-8.5 مہینے گزر چکے ہیں، اب شوہر نے طلاق دے دی، دوران حمل طلاق واقع ہو جاتی ہے، یہ بھی یاد رکھیں۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ حاملہ کو طلاق نہیں ہوتی، ہو جاتی ہے، اور طلاق کے 3 دن بعد ہی بچہ پیدا ہو گیا مثلا، تو بس عدت بھی ختم، کیونکہ وضع حمل عدت تھی۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے بعض اوقات کہ مثلا پہلے مہینے میں طلاق دی اور 9 مہینے میں جا کے بچہ پیدا ہوا، تو پھر اس عورت کی مدت عدت یہ 6-7-8 ماہ تک چلتی رہے گی۔ تو سب سے پہلے دیکھا جائے گا کہ عورت جو ہے وہ حاملہ ہے یا غیر حاملہ، حاملہ ہوگی تو وضع حمل اس کی مدت عدت ہے، اور اگر وہ غیر حاملہ ہے تو پھر یہ دیکھیں گے کہ کیا اسے باقاعدہ حیض آتا ہے یا نہیں آتا، اگر حیض آتا ہے تو پھر 3 حیض اس کی عدت ہے، جیسے اللہ نے فرمایا کہ یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء، یہ عورتیں اپنے آپ کو 3 قروء رو کے رکھیں، تو 3 قروء یعنی 3 حیض تک ان عورتوں کو اپنے آپ کو روکنا ہوگا، 3 حیض۔ بعض اوقات اس طرح جو حیض والی عورتیں ہوتی ہیں ان کے لیے مدت عدت بیان کی جاتی ہے 3 مہینے، کہ جی 3 مہینے عدت ہے، 3 مہینے نہیں ہے، 3 حیض ہیں، اگر یہ 3 حیض 2 ماہ میں کمپلیٹ ہو گئے تو 2 ماہ میں عدت ختم ہو جائے گی، اور اگر بالفرض یہ 3 حیض، مثلا 1 حیض آیا پھر حیض بند ہو گیا، 1 سال بعد آیا تو 1 سال تک اس کی عدت چلتی رہے گی، یعنی جب تک 3 حیض کمپلیٹ نہیں ہو جاتے تب تک اس کی عدت ختم نہیں ہوگی، اب وہ چاہے 3 مہینے میں ہوں، چاہے 2 مہینے میں ہوں، چاہے سال میں 3 حیض پورے ہوں، اس کی عدت چلے گی۔ اور وہ عورتیں کہ جنہیں حیض نہیں آتا، جیسے مثلا نابالغہ ہے اور بالفرض دخول ہو چکا ہو،
या आयसा जिसको कहते हैं 55 साल की उम्र की औरत की, उसके बारे में फुकहा ने फरमाया वो हैज़ से मायूस हो जाती है इसलिए उसको आयसा कहते हैं। इनकी मुद्दत इद्दत 3 माह होती है, जैसे कुरान में अल्लाह ने बयान फरमाया कि 3 महीने तक ये अपनी इद्दत गुजारेंगी, तो इनका शुमार दिनों के साथ होता है। जिस दिन मर्द ने तलाक दी मुत्तसिल इद्दत शुरू हो जाएगी, वो वक्त नोट कर लिया जाए और मुकम्मल जब 3 माह कम्प्लीट हो जाएँ तो इद्दत को तमाम कहेंगे। तो ये अल्लाह ने फरमाया कि इज़ा तल्लक़्तुमुन्निसा, के जब तुम औरतों को तलाक दो, फ़तल्लिक़ुहुन्ना लिद्दतिहिन्ना, तो उन्हें उनकी इद्दत के वक्त में तलाक दो, यानी पाकी के अय्याम में तलाक दो। व अहसुल इद्दता, और इद्दत को शुमार करो, यानी बाकायदा उसका हिसाब व किताब करो, जैसे कि आपको तफसील से अर्ज़ किया। वत्तक़ुल्लाहा रब्बकुम, और अपने रब अल्लाह ताला यानी अपने रब से डरो। ला तुख्रिजुहुन्ना मिन बुयूतिहिन्ना, और ना निकालो उन्हें उनके घरों से, यानी दौरान इद्दत उन औरतों को अपने घरों से ना निकालो। अब यहाँ से कुछ इद्दत के अहकाम की तरफ इशारा फरमाया। याद रखें कि जब शोहर तलाक़ देता है तो उस पर बीवी को रहाइश फराहम करना वाजिब है, तो औरत उसी शोहर के घर में इद्दत गुजारेगी। लेकिन वो चूँकि मतलब एक अपनाइत तो होती होती है मियाँ बीवी के अंदर, अगर तलाक हो भी जाए फिर भी गुनाह में मुबतला होने का अंदेशा है। लेकिन ये उस सूरत में है कि जब मिसाल के तौर पे 3 तलाक़ें दी हों, अगर 1 या 2 रजाई तलाक़ दी हैं, यानी लफ्ज़ सरी से लफ्ज़ तलाक़ से तलाक़ दे दी, तो फिर कोई हर्ज नहीं है कि वो आप सामने भी आ जाएं, और बल्कि बेहतर होता है कि तलाक़ रजाई के बाद औरत रुजू की कोशिश करे, मर्द रुजू की कोशिश करे ताकि मिलाप हो जाए। लेकिन बिलफर्ज़ अगर 3 तलाक़ें दे दी हैं तो औरत उसी घर में इद्दत गुजारेगी, लेकिन कहीं पर सेपरेट रूम में, ऐसा कि वो अपने हिफाजत कर सके और किसी गुनाह के अंदर मुबतला ना हो। हाँ, अगर गुनाह में मुबतला होने का अंदेशा हो, सही अंदेशा, या जैसे लड़ाई झगड़े हो जाते हैं तो ससुराल वाले उस औरत लड़की को रहने नहीं देते, निकल जाओ यहाँ से, अब तलाक दे दी चले जाओ, तो फिर मजबूरी है, फिर वो अपने मेके या जो करीब तरीन घर हो उसमें जाकर इद्दत गुजारेगी। लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला ने देखें शोहरों को हुक्म दिया कि उन औरतों को इद्दत के दौरान अपने घरों से ना निकालो, गोया कि शोहर को अपने घर में ही उस औरत को इद्दत पूरी करवाना लाजिम है, और दौरान इद्दत वो उसको ना नफ़का फ़राहम करेगा, उसका तमाम ख़र्चा वगैरह देगा जो शरीयत ने मुकर्रर किया है, और फिर वो औरत अपने घर को वापस जाएगी। और इरशाद फरमाया कि वला यखरुजना, और वो औरतें भी बाहर ना निकलें। तो ये इद्दत के दौरान औरत पे लाजिम होता है कि वो अपने घर में ही रहेगी, हर किस्म की जीनत को तर्क करेगी। लेकिन ये उस सूरत में होता है जब तलाक़ रजाई ना हो, यानी लफ्ज़ सरीह जिसको कहते हैं, ऐसे अल्फाज के जो तलाक़ के लिए ही इस्तेमाल होते हैं, उनसे अगर तलाक दी मर्द ने 1 या 2, तो उस औरत के लिए तो हुक्म यही फुकहा ने बयान फरमाया कि वो अपने आप को संवार कर रखे ताकि शोहर का दिल माइल हो और तीसरी तलाक की नौबत ना आए, बल्कि आपस में मिलाप हो जाए। लेकिन अगर 3 तलाक दे दी हैं तो फिर वो अपने आप को संवारे नहीं, बल्कि ज़रा ऐसी रखे ताकि दिल माइल ना हो और गुनाह का अंदेशा ना हो, और वो औरत अपने घर से बाहर नहीं निकल सकती जब तक के शदीद हाजत ना हो। मिसाल के तौर पर इद्दत गुजार रही है, अब कोई खाने पीने के लिए लाने वाला नहीं है, या मतलब इलाज करवाना है और डॉक्टर यहाँ तक नहीं आ सकता और शदीद अज़ियत में मुबतला है, तो इलाज की गरज से बाहर जा सकती हैं। और ये याद रखिए कि इस तरह अगर ये ज़रूरत के तहत बाहर निकलेंगी तो इससे इद्दत ख़त्म नहीं हो जाएगी। ये लोगों में गलत मशहूर है, खुसूसन औरतों में, कि अगर औरत ने घर से बाहर कदम निकाल लिया तो इद्दत ख़त्म हो जाएगी। ये गलत है। अगर वो ज़रूरत के तहत बाहर जाए, बल्कि बिला ज़रूरत भी जाएगी, तो बिला ज़रूरत बाहर निकलने के बिना पे गुनाहगार तो होगी, लेकिन इद्दत अपने वक्त पे ख़त्म होगी, इद्दत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसलिए बहनें अगर बाहर निकलें,
تو سب سے پہلے وہ معلوم کر لیں کہ جس ضرورت کے تحت میں نکل رہی ہوں شریعت واقعی اسے ضرورت تسلیم کرتے ہوئے میرے لیے باہر نکلنا جائز بھی قرار دیتی ہے نہیں قرار دیتی، یہ بہت ضروری ہے. تو ولا یخرجن، اور وہ عورتیں باہر نہ نکلیں، الا مگر ان یأتین بفاحشت مبینت، مگر یہ کہ کوئی واضح طور پہ بے حیائی کی بات لائیں، یعنی کسی ایسے گناہ کا ارتکاب کر بیٹھے کہ انہیں گھر سے باہر نکالنا ہی ہو، جیسے خدا نہ خواستہ کو زنا کا ارتکاب ہو جائے اور حد جاری کرنی ہو تو بہرحال ان کو باہر نکالنا ہوگا. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود ہیں. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، اور جس جو تجاوز کرے آگے بڑھ جائے اللہ تعالیٰ کی حدود سے، فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، تو ضرور اس نے اپنی جان پر ظلم کیا، کیونکہ دنیا میں بھی نقصان اٹھائے گا اور آخرت میں بھی نقصان اٹھائے گا. اس سے وہ ماں باپ بھی عبرت حاصل کریں کہ جب بچی بیوہ ہو جاتی ہے یا شوہر نے طلاق دے دی تو بعض اوقات کہتے ہیں کہ ہم اپنی بچی کو عدت نہیں کروائیں گے. بھئی آپ کون ہوتے ہیں عدت کروانے نہ کروانے والے؟ یہ تو قرآن کا حکم ہے، یہ اللہ کی حدود ہیں، اللہ تعالیٰ نے عدت کی ایک مدت مقرر کی ہے. اگر آپ اس حدود کو پھلانگنے کی کوشش کریں گے تو آپ ظالم ہیں، اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں. بعض اوقات یہ بھی جاہلانہ منظر دیکھے گئے ہیں کہ اگر شوہر جیسے فوت ہو گیا تو بولتے ہیں کہ یہ لڑکی کو جنازے کے ساتھ 40 قدم چلوا دو تو عدت ختم ہو جائے گی. لا حول ولا قوت، یہ کہاں سے بے سروپا اور خود ساختہ مسئلہ نکال لیا کہ اور لڑکی باہر ایک تو نکلنا گناہ، پھر جنازے کے ساتھ چلنا اس کا گناہ، اتنے کثیر مرد حضرات، اور پھر عدت کو ختم کروا دینا. تو عدت واجب ہے، اسے اگر نہیں کریں گے تو گناہگار ہوں گے، اور یہ اللہ کی طرف سے مقرر شدہ ہے، اس میں بندوں کی رائے کا دخل نہیں ہے کہ ہم کروانا چاہتے ہیں یا نہیں کروانا چاہتے، یہ تو پوری کرنی ہی ہوگی ورنہ منع ہے، سخت گناہگار بھی ہوں گے. آگے شاید فرمایا کہ لا تدری، تمہیں نہیں معلوم، لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، کہ اس کے بعد کوئی نیا حکم بھیج دے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کی پیروی کرو. جیسے کہ زمانہ جاہلیت میں تھا کہ پہلے جب عورت کا شوہر مثلا فوت ہو جاتا تھا تو پورے 1 سال تک عدت گزارتی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس حکم میں ترمیم فرمائی اور اس طرح کے احکام بیان فرمائے، اور پھر یہ اشارہ اسی طرف فرما دیا کہ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے پچھلے حکم کو منسوخ کرے اور اگلا حکم بھیج دے. آگے شاید فرمایا کہ فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ، تو جب وہ اپنی میعاد تک پہنچنے کے قریب ہو جائیں، یعنی عورتوں کی عدت پوری ہونے لگے، فَأَمْسِكُهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، تو انہیں بھلائی کے ساتھ روک لو، او فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ، یا بھلائی کے ساتھ جدا کر دو. تو یہ اب مزید اس میں ایک تھوڑی سی تفصیل میں اور عرض کرنا چاہوں گا کہ طلاق 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک طلاق صریح یا طلاق رجعی اور طلاق بائن. طلاق رجعی تو وہ طلاق ہوتی ہے کہ ایسے الفاظ سے طلاق دی گئی ہو کہ جو الفاظ طلاق کے لیے ہی استعمال ہوتے ہیں، جیسے ہمارے لفظ طلاق، کہ اگر شوہر زوجہ سے کہتا ہے جا میں نے تجھے طلاق دی تو کوئی بھی نہیں سمجھتا کہ کوئی اور معنی لے رہا ہے. اس سے جو طلاق واقع ہوگی اس کو طلاق رجعی کہتے ہیں. اور اگر کسی ایسے لفظ سے طلاق دی جو طلاق کے لیے مخصوص نہیں بلکہ اور کئی معانی میں بھی مستعمل ہے، استعمال کیا جاتا ہے، تو اسے لفظ کنایہ کہتے ہیں، اور اس سے جو طلاق واقع ہوگی وہ طلاق بائن ہوگی. جیسے شوہر کہے کہ طلاق کی نیت سے جا نکل جا، اور غصے میں کہے، یا مطلب عورت مطالبہ کر رہی تھی مجھے طلاق دے، اس نے کہا جاؤ پھر نکل جاؤ، تو یہ نیت طلاق کے ساتھ اگر کہتا ہے مثلا الفاظ کنایہ کے ساتھ تو یہ طلاق بائن پڑتی ہے. فرق یہ ہوتا ہے کہ طلاق رجعی میں عدت کے دوران شوہر بغیر نکاح کے رجوع کر سکتا ہے. اس کو انشاءاللہ ہم احکام کو بیان کریں گے لیکن اگلے پروگرام میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطلاق چل رہی تھی اور اس کی دوسری آیت تک پہنچے تھے. آیت یہ چل رہی تھی کہ اللہ نے ارشاد فرمایا فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ, پھر جب وہ عورتیں اپنی عدت کی مدت کے اختتام کے قریب پہنچیں فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, تو تم روک لو انہیں بھلائی کے ساتھ, او فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, یا احسن طریقے سے انہیں اپنے سے جدا کر دو, وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ, اور اپنے میں سے دو اچھے عادل اشخاص کو ثقہ اشخاص کو گواہ کر لو, وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ, اور اللہ تعالیٰ کے لیے گواہی قائم کرو. ان تمام امور کی وضاحت درکار ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے تو بیان فرمایا کہ جب یہ عورتیں اپنی مدت عدت کے اختتام تک پہنچے تو یا تو انہیں روک لو یا انہیں جدا کر دو. اس کی ہم تفصیل عرض کر رہے تھے کہ طلاقیں مزید دو طرح کی ہوتی ہیں اور یہ الفاظ کے اعتبار سے معرض وجود میں آتی ہیں. اگر ایسے لفظ طلاق دی کہ جو طلاق کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے جیسے لفظ طلاق, تو اس سے طلاق رجعی واقع ہوگی, اور اگر کسی ایسے لفظ طلاق دی جو طلاق کے لیے ہی مستعمل نہیں ہے بلکہ اور کسی معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے اس سے طلاق واقع ہوگی, اس کو طلاق بائن کہتے ہیں. طلاق رجعی کا حکم یہ ہوتا ہے کہ دوران عدت عورت اس شوہر کے نکاح سے باہر نہیں ہوتی ہے, لیکن طلاق بائن میں جیسے ہی طلاق دے گا فوراً وہ نکاح سے باہر ہو جائے گی. اب ہم پہلے طلاق رجعی کو لے لیتے ہیں. اگر طلاق رجعی ایک دی ہو یا دو دی ہو, ان دونوں کا حکم یہ ہے جو اس میں بیان ہوا کہ یا تو انہیں بھلائی کے ساتھ روک لو, مثلا ایک طلاق دی ہے دو طلاق, اب وہ عدت گزار رہی ہیں, عدت کے دوران شوہر غور کرتا رہا تو اللہ نے فرمایا کہ یا تو بھلائی کے ساتھ روک لو یا انہیں اپنے سے جدا کر دو. بھلا اگر دوران عدت روک لیتا ہے شوہر تو اس میں طلاق رجعی میں نکاح کی حاجت نہیں ہے, بس وہ بہتر مستحب یہ ہوتا ہے کہ دو گواہوں کی موجودگی میں کہہ لے. یہ رجوع قولی کہلاتا ہے کہ میں اپنی زوجہ سے رجوع کرتا ہوں تم گواہ ہو جانا, یہ اچھا ہوتا ہے, بہتر ہے کہ دو گواہ بنا لے تو رجوع ہو جائے گا. اور یہ رجوع فعلی اعتبار سے ہوتا ہے کہ جو میاں بیوی کے اندر افعال ہوتے ہیں ان میں سے کوئی بھی اگر فعل کر لیتا ہے تو یہ رجوع ہو گیا, تو یہ بغیر نکاح کے میاں بیوی کی حیثیت سے رہ سکتے ہیں کیونکہ طلاق رجعی میں نکاح ختم نہیں ہوتا. لیکن یہ یاد رکھیں کہ طلاق رجعی میں رجوع کے بعد جتنی طلاقیں دے دیں وہ گئیں, اب باقی طلاق کا وہ مالک ہے. ایک دی تھیں دو کا مالک ہے, دو دے دی تھیں تو اب ایک کا مالک ہے. اور اگر اس طلاق رجعی میں دوران عدت رجوع نہیں کیا تو پھر وہ عدت کے اختتام کے بعد عورت اس کے نکاح سے باہر ہو جاتی ہے. اب اس میں دیکھیں گے کہ اگر ایک طلاق دی تھی نکاح سے باہر ہو گئی, اب اگر رجوع کرنا چاہتا ہے نکاح کے ساتھ کر سکتا ہے. اگر دو طلاقیں دی تھیں نکاح سے باہر ہو گئی یعنی عدت کے دوران رجوع نہیں کیا, اب بھی نکاح کر سکتا ہے, اور اس کا حکم بھی وہ ہوگا اگر ایک کے بعد نکاح کیا ہے تو دو کا مالک رہا, دو کے بعد نکاح کیا ہے تو ایک کا مالک رہا. لیکن اگر یہ طلاق رجعی تین دے دی جائیں, یعنی طلاق رجعی سے مراد یہاں پر وہ ہے کہ لفظ صریح سے تین طلاقیں دے دی جائیں کیونکہ اس میں رجوع تو نہیں ہو سکتا, ایک دی دو دی یا تین دی تو یہ طلاق رجعی کہلاتی ہیں, لیکن جب تین طلاقیں دے دی جائیں لفظ صریح سے تو فوراً نکاح سے نکل جائے گی اور اس میں اب بغیر حلالہ کے رجوع نہیں ہو سکتا. تین طلاق اگر ایک ساتھ دے دے, چاہے لفظ طلاق سے دے, میں نے طلاق دی, میں نے تجھے طلاق دیتا ہوں, طلاق دیتا ہوں, طلاق دیتا ہوں, مثلا اگر کہا تو تین طلاقیں, یا وقفے وقفے سے دیں, تینوں طلاقیں ہو جائیں گی اور اس سے بھی طلاق بائن پڑتی ہے. حقیقتاً وہ طلاق رجعی نہیں ہوتی کہ انسان وہ رجوع کر سکے, ہم لفظ صریح کے اعتبار سے میں اس کو رجعی سے تعبیر کر رہا ہوں. تو اس میں اب تین طلاقوں کے بعد بغیر حلالہ کے رجوع نہیں ہو سکتا. تو یہاں جو صورت گویا کے بیان کی کہ فامسی کو ہننا بھی معروفن, تو انہیں اچھائی کے بھلائی کے ساتھ روک لو, یعنی ضرر کا ارادہ نہ ہو, محبت پیار سے ان کو روکو, او فارق و ہننا بھی معروفن, یا اچھے انداز سے ان کو جدا کر دو, یعنی ان کا مہر وغیرہ پورا ادا کر کے جو مطالبہ بنتا ہو کسی بھی چیز کا وہ دے کر رخصت کر دو. یہ کس صورت میں ہوگا کہ جب رجعی طلاق ایک دی ہو یا دو دی ہو, تب یہ صورت ہو سکتی ہے. تین میں تو مرد کو اختیار ہی نہیں ہے, نہ رجوع کا اور نہ چھوڑنے کا, خود بخود ہی وہ باہر نکل جاتی ہے. اب آ جائیں طلاق بائن پر. اگر طلاق بائن ایک دی ہے یا دو دی ہے, دونوں صورتوں میں, اور لڑکی نکاح سے تو ایک سے ہی نکل جاتی ہے, تو دوران عدت بھی وہ نکاح سے رجوع کر سکتا ہے, اور اگر عدت گزر گئی تب بھی وہ نکاح کے ذریعے رجوع کر سکتا ہے, اور حکم وہی ہوگا ایک طلاق کے بعد رجوع کیا
तो दो तलाकों का मालिक रहेगा, दो तलाकों के बाद रुजू किया तो एक तलाक का मालिक रहेगा। और अगर तलाक़ बाइन तीन दे दी हैं, तीन की नियत कर ली है उसने, तो फिर वो लड़की बिल्कुल पहले ही तलाक़ बाइन से निकाह से निकली और तीन चूँकि तलाक़ दी हैं, तो अब बग़ैर हलाला के रुजू मुमकिन नहीं है। तो ये सूरत जो यहाँ बनती है वो ये भी हो सकती है कि वो एक तलाक़ बाइन दे या दो तलाक़ बाइन दे और फिर रुजू कर ले, मतलब आखिर में उसको रोक ले निकाह के ज़रिए, या फिर छोड़ दे उसको यानी रुजू ही ना करे, तो ये भी हो सकता है। तो इस पूरी तफसील ज़रा जहन में रख लें। और जो आगे बयान फरमाया कि वह अशहीदु ज़वाई अदलिम मिनकुम, और अपनों में से दो आदिल अशखास को गवाह कर लो। आदिल उसे कहते हैं कि जिसका ज़ाहिर बिल्कुल शरा के मुआफिक हो, नमाजी परहेज़गार हो, और मर्द है अगर हैं तो चेहरे पे दाढ़ी वगैरह भी हो, मसलन बाशरा जिसको हम कहते हैं, ऐसे अफराद को गवाह बना लो। लेकिन ये गवाह बनाना कोई फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है, बल्कि ये मुस्तहब है कि अच्छा है, ताकि वो दो आदमी इस मामले की गवाही दे सकें। व अकीमु शहादत लिल्लाह, और अल्लाह के लिए गवाही कायम करो, कि उसमें फासिद इरादा ना हो, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए गवाही कायम करनी चाहिए। ज़ालिकुम युआज़ु बिही, ये है जिससे के ज़रिए नसीहत की जाती है, मन उस शख्स को, काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, जो अल्लाह तबारक व ताला और यौम आखिर यानी क़ियामत पर ईमान रखता है। तो मालूम यह हुआ कि इन चीज़ों पर तवज्जो साहिब ईमान ही करेंगे, उन्हीं के लिए नसीहत है। तो हमें इन तमाम उमूर पे अच्छी तरह तवज्जो करनी चाहिए। तलाक़ के मसाइल कुछ पेचीदा होते हैं, तफसील तलब होते हैं, यकीन सी बात इस क़लील तरीन वक्त में मुकम्मल तफसील से बयान करने की गुंजाइश तो नहीं है। तो जितनी बातें जहन में रहें बहुत अच्छा है, वरना ये ज़रूर याद रखिएगा कि जो शादीशुदा हजरात हैं, चाहे वो बहनें हों चाहे भाई हों, उन्हें चाहिए कि ये तलाक़ के मसाइल सीखें। ज़रूरी ज़रूरी मसाइल ज़रूर उनके जहन में होने चाहिए, ताकि खुदा ना खास्ता लाइल्मी की बिना पर ऐसा ना हो कि ज़बान से अल्फाज तलाक़ अदा हो जाएँ, जुदाई हो जाए, और फिर इंसान गुनाह का मुर्तकिब होता रहे। क्योंकि ये भी केसेस सामने आए हैं कि जुदाई हो गई, बिल्कुल अब उनका मिलाप जायज़ नहीं था, और 15-15 साल 20-20 साल से वो एक साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल होती है और अक्सर लाइल्मी की वजह से मारज़ वजूद में आती है, इस पर तवज्जो करनी चाहिए। आगे अल्लाह तबारक व तआला ने मुत्तकीन हज़रात के एक इनाम का तज़किरा फ़रमाया कि वमन यत्तकिल्लाहा, और जो अल्लाह तबारक व तआला से डरे, यजअल लहू मखरजा, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए नजात की राह निकाल देगा। व यरज़ुक़हू मिन हैसु ला यहतसिब, और उसे वहाँ से रिज़्क़ अता फ़रमाएगा कि उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा। दो बिशारतें इसमें पोशीदा हैं। नंबर एक कि अगर कोई अल्लाह तबारक व ताला से हकीकी तौर पे खौफज़दा रहेगा, तो अल्लाह ताला हर मसले में जिसमें उसके लिए दुश्वारी है, तंगी है, उससे बाहर निकलने का एक रास्ता अता फ़रमा देगा। और दूसरी बात कि उसे ऐसे मकाम से रिज़्क़ अता फ़रमाएगा, ऐसे मकाम से उसकी इमदाद और ताईद होगी कि उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा। तो सबसे पहले तो सिफ़त तक़वा से इत्तिसाफ़ ज़रूरी है, यानी सिफत तकवा अपने अंदर इंसान पैदा करे तो ये इनाम हासिल होगा ना। तो सिफत तकवा जो जिसके पास होती है उसको मुत्तकी कहते हैं। और मुत्तकी खाली ये नहीं है कि गरीबों को खाना खिला दिया, नमाज़ पढ़ ली, और कुछ मदारिस में चंदा दे दिया तो हम कहते हैं जी ये मुत्तकी हैं, बल्कि तकवा सही तौर पे यूँ याद रखें आसान अल्फाज में कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो कुछ हम पे फ़र्ज़ और वाजिब करार दिया उसे अदा करना उसकी मुकम्मल शराइत के साथ, और जिन चीज़ों से बचने का हुक्म दिया उनसे बचना, ये है असल में तकवा। और इसको आसान कर लें कि हर किस्म के सगीरा कबीरा गुनाह से बचने का नाम तकवा है। तो यकीन से बात है कि इबादात का इरतिकाब करेंगे
تو بھی صغیرہ کبیرہ گناہ سے بچیں گے، کیونکہ نماز کا قضا کرنا گناہ، نماز ادا کریں گے تو کبیرہ گناہ سے بچ گئے. اور اسی طرح جو جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے اگر ان کو کریں گے تو کبیرہ یا صغیرہ گناہ کا وجود پیدا ہوگا. لہذا معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم اتنا بھی خلاصہ نکال لیں کہ انسان جو ہر صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہ سے اپنے آپ کو بچا رہا ہو وہ متقی ہے، تو یہ بڑا یہ تقوی کا ایک صحیح تصور ہمارے ذہن میں قائم ہوگا. اور یہ عوامی تقوی ہوتا ہے کہ عبادات کو ادا کرنا، برائی سے روکنا. پھر تقوی کے اور مدارج اور اس کے درجات ہوتے ہیں، جتنا زیادہ انسان احتیاط کرتا چلا جائے گا وہ متقین کی اتنی ہی اعلیٰ فہرستوں میں شامل ہوتا چلا جائے گا. تو جو تقوی اختیار کرے اللہ تبارک و تعالی ہر مشکل سے حل، مشکل سے نکلنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل، کوئی نہ کوئی راستہ اس کو بتا دیتا ہے. تو اس لیے متقی شخص کو چاہیے کہ وہ دشمنوں سے نہ گھبرائے، کسی کی سازش سے نہ گھبرائے. حاسدوں کے حسد، شریروں کے شر، سازش کرنے والوں کی سازشیں، لوگوں کی افواہیں، الزامات، بہتان اور اس کے خلاف کوششیں کرنا، یہ تو ہر دور میں جاری رہا ہے. اور کوئی بھی متقی پرہیزگار شخص، کوئی بھی نیک شخص اس سے محفوظ نہیں رہا ہے. یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہوتی ہے اپنے نیک بندوں پر، اور اس وقت اس قسم کے وعدہ خداوندی پہ اعتماد رکھتے ہوئے اپنے آپ کو ہر قسم کے انتقامی کارروائیوں سے روکنا اور برائیوں سے اپنے آپ کو روک کر ہمت کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرنا، خاموشی اور صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، ٹھنڈے دماغ کے ساتھ، وہ الحمدللہ وہ شخص ضرور کامیاب ہوتا ہے اور خود غیب سے اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے اسباب مہیا فرمائے گا. اس وقت اس کے مد مقابل کتنے ہی ذہین شخص کیوں نہ ہو، اس کی ذہانت اپنے مقام پر، لیکن اللہ تبارک و تعالی کی مدد کا کون مقابلہ کر سکتا ہے، اللہ کی تائید کا کون مقابلہ کر سکتا ہے، جس کی پشت پناہی، جس کی کفالت خود اللہ فرما رہا ہو اسے کون دبا سکتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ انسان تقوی اختیار کرے اور پھر اس قسم کے معاملات میں جس میں اسے کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو اللہ سے رجوع کرے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے اس مشکل سے حل کا راستہ بتا دے. انشاءاللہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کا خلاف نہیں کرتا، ضرور اس قسم کے معاملات سے نکلنے کا کوئی نہ کوئی وسیلہ و ذریعہ قائم فرما دے گا. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اور دیکھیں کتنے واضح طور پہ آگے بیان فرما دیا کہ اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرے تو اللہ تعالیٰ اسے کافی ہے. یقینی سی بات ہے کہ جب ایک بالفرض آپ دنیاوی ایک اچھی پوسٹ منصب رکھنے والے شخص پر بھروسہ کرتے ہیں، کوئی مطلب ایم پی اے ہے، ایم این اے ہے، آپ کا قریبی رشتہ دار ہے، تو ایک اطمینان قلبی حاصل ہوتا ہے. اور آپ اس پہ کسی چیز کے سلسلے میں، کوئی مثلا جھگڑا، کوئی کیس وغیرہ کے سلسلے میں بھروسہ کرتے ہیں اور وہ وعدہ خلاف نہ ہو تو آپ کو بڑا اطمینان حاصل ہوتا ہے اور آپ کو یقین ہوتا ہے کہ انشاءاللہ اس قسم کے جو کیسز وغیرہ یا معاملات ہیں اس میں ضرور کامیاب ہو جاؤں گا. تو اللہ تبارک و تعالی جو ہر منصب والے کو منصب عطا فرمانے والا ہے، وہ جب کسی بندے کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اس بندے کے اوپر کرم فرماتا ہے، اسے اپنی آغوش حفاظت میں لے لیتا ہے، تو اس شخص کی سعادت کا عالم کیا ہوگا. اور کیوں نہ پھر وہ اس اللہ کے اس وعدے پہ اعتماد کرتے ہوئے اطمینان قلبی حاصل کرے. بے چینی ایک فطری تقاضا ہے، بے قراری ایک فطری تقاضا ہے. انسان حالات سے بعض اوقات حالات کو دیکھ کر اور اپنی دانست کے مطابق کوئی راستہ نہ پا کے وقتی طور پہ گھبرا جاتا ہے، بے قرار ہو جاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی خفیہ تدبیر بہت ہی مؤثر ہوتی ہے. اس پر اعتماد رکھے کہ اگر یہ حالات آج میرے موافق نہیں ہیں، مجھے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، تو اللہ تبارک و تعالی غافل تو نہیں ہے، مجھے بس یہ کام کر رہا ہے کہ صفت تقوی سے متصف ہونا ہے، باقی اللہ تبارک و تعالی میرا انشاءاللہ یہ کام بنائے گا. اور بن جاتا ہے اور اللہ تعالی ضرور راستہ نکال دیتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اللہ پہ کامل توکل بھروسہ کریں
और अगर कोई साजिश हमारे खिलाफ़ कर रहा है तो अपनी ज़बान को उसके ख़िलाफ़ बोलने से रोकें, इंतकामी कोशिश से रोकें। अल्लाह में भरोसा करके दिफाई कोशिश अपनी जारी रखने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन इस तरह के आपकी दिफाई कोशिश किसी के लिए बाइस ज़रर ना हो, दिल आज़ारी का सबब ना बने, कोई गीबत चुगली में मुबतला ना हो, एहतियात के साथ करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर उससे बाहर निकलने का रास्ता बताएगा। इन अल्लाह बालिगु अम्रिही, बेशक अल्लाह तबारक व ताला अपने काम को पूरा करने वाला है, वो पूरा करेगा। क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़द्रा, बेशक अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक अंदाज़ा रखा है। अंदाज़ा यानी अल्लाह ताला ने हर एक चीज़ को बहुत ही मुतनासिब बनाया है, परफेक्ट बनाया है। मसलन एक परेशानी है तो ये परेशानी यहाँ से यहाँ तक रहेगी, ये अल्लाह ताला ने अगर मुकर्रर कर दिया है और यकीनन मुकर्रर किया हुआ है तो उससे एक लम्हा आगे नहीं बढ़ेगा। जैसे ही वक्त आएगा परेशानी ख़त्म हो जाएगी। तो हर चीज़ को अल्लाह ने एक अंदाज़े से रखा है, इसलिए अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए और उसके जो वादे हैं या उसके जो इरादे हैं उनकी तकमील का इंतज़ार करना चाहिए। अब आगे अल्लाह तबारक व तआला ने, जैसे हमने कुछ तफसील आपको प्रोग्राम में अर्ज़ की थी कि मुख्तलिफ़ औरतों की मुद्दत इद्दत मुख्तलिफ़ होती है, तो उनमें ये भी बताया था कि वो औरतें कि जिनको हैज़ नहीं आता, मसलन जो नाबालिगा हैं, या फिर वो औरतें जो 55 साल की हो गई जिनको आयसा कहते हैं, इनकी मुद्दत इद्दत अगर बेवा वाली नहीं बल्कि तलाक़ वाली, ये 3 महीने होती है। तो अल्लाह तबारक व तआला इसको बयान करते हुए शायद फरमाता है कि वल्लाई यइस्ना मिनल महयूद मिन निसाइकुम, और तुम्हारी वो औरतें जिन्हें हैज़ की उम्मीद ना रही, यानी अपने हैज़ के अय्याम से मखसूस हो गई, इनिर्तबतुम, अगर तुम्हें कुछ शक हो कि इनकी इद्दत कैसे पूरी होगी, तो फ़ाइद्दतुहुन्ना थलासतु अशहुरिन, तो उनकी इद्दत 3 महीने है। मज़ीद फरमाया वल्लाई लम यहिदन, और उनकी जिन्हें अभी हैज़ नहीं आया यानी नाबालिगा, इन दोनों की इद्दत 3 महीने होती है। अब हामिला की इद्दत बयान करते हुए शायद फरमाया कि वह उलातुल अहमाली अजलुहुन्ना अन यदाअन हमलहुन्ना, और हमल वालियों की मुद्दत इद्दत यह है कि वह अपना हमल जन लें यानी उनका बच्चा पैदा हो जाए। वमन यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मिन अम्रिही युसरन, और जो अल्लाह से डरे अल्लाह उसके काम में आसानी पैदा फरमा देगा। फिर वादा फरमाया कि जो अल्लाह से डरे, तकवा इख्तियार करे, परहेजगारी इख्तियार करे, अल्लाह ताला हर उसके लिए जो मुश्किल आ रही है उसमें आसानियां पैदा कर देगा। हिम्मत रखनी चाहिए, अल्लाह ताला बड़ा करीम है। ये खुसूसन ये इस किस्म की आयात उन बहनों के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि वो उस पर तफक्कुर करें जो अपने ससुराल के हालात की वजह से दिल गिरफ्ता हैं, परेशान हैं, कहीं सास उसके ख़िलाफ़ अमल कर रही है, नंदे कर रही हैं, बोहतान, इल्ज़ाम तराशी, रोज़ाना एक नया केस, एक नया फितना, एक नया ड्रामा घर में हो रहा है, तो वो तकवे की तरफ तवज्जो करें, परहेजगारी इख्तियार करें, अपनी ज़बान को किसी के भी ख़िलाफ़ बोलने से रोकें। हाँ, अगर कोई आपसे मुतालिक वजाहत तलब करता है, आपने ऐसा कहा, आपने ऐसा किया, ज़रूर वजाहत करें, लेकिन इस तरह कि दूसरे को बुरा ना कहें, दूसरे पे इल्ज़ाम ना लगाएं, दूसरे के कोई पोशीदा अयूब ज़ाहिर ना करें, अल्लाह के खौफ की वजह से बस अपना दिफा जारी रहे, तो ज़रूर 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 अल्लाह तबारक व तआला करम फरमाएगा और उन मुश्किल हालात से बाहर फरमा देगा। ज़ालिका अम्रुल्लाही, ये अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है, अनज़लहु इलैकुम, जो उसने तुम्हारी तरफ नाजिल फरमाया है। वमन यत्तकिल्लाह, और जो अल्लाह तबारक व तआला से डरे, युकफ़िर अन्हु सय्यिआतिही, तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी बुराइयां उससे दूर फरमा देगा यानी गुनाहों से पाक व साफ़ होगा। वयुअज़्ज़िम लहु अजरन, और उसे बहुत बड़ा अजर व सवाब अता फ़रमाएगा। अल्लाह ताला हमें सिफत तक्वा से मुत्तसिफ़ होने की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिरु दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। أنزلناه إليك مبارك ليدبروا
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الطلاق چل رہی تھی اور اس کی پانچویں آیت تک ہم پہنچے تھے اللہ تبارک و تعالی نے اس پانچویں آیت میں ایک مضمون کو مقرر ذکر فرمایا تھا کہ جو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس سے اس کی برائیوں کو دور فرما دے گا اور آگے فرمایا وَيُعْظِمْ لَهُمْ أَجْرًا اور اسے بڑا ثواب بڑا اجر عطا فرمائے گا تو اس سے معلوم ہوا کہ جو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرے تقوی اختیار کرے پرہیزگاری اختیار کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اسے دو مزید انعامات سے نوازے گا ایک اس کے گناہوں کا کفارہ اور دوسرا آخرت میں اجر و ثواب میں زیادتی لیکن یہ پہلے بھی آپ کو عرض کیا تھا یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے اللہ سے ڈرنے کا مطلب کوئی اس کی ذات سے ڈرنا نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالی کے عذاب سے اس کی گرفت سے اس کی ناراضگی سے اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہماری شامت اعمال کی بنا پر جو دنیا میں آزمائشیں مسلط کی جاتی ہیں ان سے ڈرنا یہ بہت ضروری ہے اور اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی یہ انعامات عطا فرمائے گا اور اب ڈر جو ہے کہ قلبی کیفیت کا نام ہے یقینی سی بات ہے کہ ہر شخص اس بات کا دعویٰ کرے گا کہ میں اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں یہ تو کوئی شاید ہی کوئی سرکش یا بدبخت انسان ہوگا جو کہے کہ میں اللہ سے نہیں ڈرتا ہر مسلمان کم از کم اس بات کا ضرور اعتراف کرے گا کہ میں اپنے اللہ سے ڈرتا ہوں لیکن کیا اس کا یہ دعویٰ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مقبول ہے اور صداقت پر مشتمل ہے اس کے لیے یقینی سی بات ہے کہ ہمیں کچھ علامات کو دیکھنا چاہیے کچھ اپنے اندر نشانیوں کو تلاش کرنا چاہیے کہ ہمارا دعویٰ دلیل کے ساتھ ہے بمعنی دلیل ہے یا بلا دلیل ہے تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعویٰ بلا دلیل یعنی بغیر دلیل کے کوئی دعویٰ یہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا چنانچہ جب ایک شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہوں تو اس میں چند علامات ظاہر ہونا ضروری ہیں اگر یہ علامات اس میں ظاہر نہ ہوں تو پھر وہ حقیقتاً اللہ سے ڈرنے والا نہیں ہے مثال کے طور پر پہلی علامت یہ ہے کہ انسان جان بوجھ کر کوئی گناہ نہیں کرے گا اگر شامت اعمال کی بنا پر یا تقاضائے نفسانی سے مغلوب ہو کر شیطان کے بہکائے میں آ کر وہ کوئی خطا ہو بھی جائے گی تو پھر اس پہ استقامت اس کو نہیں ملے گی فوراً سے پیشتر توبہ کر لے گا تو کوئی گناہ جان بوجھ کے نہیں کرے گا اور گناہ نہ کرنا دو چیزوں پر مشتمل ہے ممنوع چیزوں سے بچنا اور جو چیزیں فرض و واجب ہیں ان کا ارتکاب کرنا انہیں ان کے وقت پر ادا کرنا یہ دونوں کام جب انسان کرتا ہے تو گویا کہ وہ گناہ سے بچ گیا اسی طرح اخلاق حسنہ کو اختیار کرے گا برے اخلاق سے بچے گا لوگوں کو اذیت اور تکلیف دینے سے بچے گا علم دین سیکھے گا کیونکہ اس کے بغیر اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول تقریباً ناممکن ہے تو اگر کوئی شخص اپنے اندر یہ علامات دیکھتا ہے کہ وہ علم دین سیکھتا ہے برے دوستوں کی صحبت میں نہیں بیٹھتا ہے اچھے لوگوں کی صحبت کو پسند کرتا ہے اپنے جو اس نے علم سیکھا اس کے تقاضے کے مطابق عمل کرتا ہے لوگوں کے حقوق پورے کرتا ہے ہر قسم کے صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہ سے اور اسی طرح خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو گناہ سے بچتا ہے اور خلوت اور جلوت میں اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے ہوئے گناہوں سے محفوظ رہتا ہے تو وہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کا خوف رکھنے والا ہے اللہ سے ڈرنے والا ہے اور اگر صرف یہ ہے کہ زبانی دعویٰ ہے یا کچھ مخصوص کیفیات کو اللہ تعالی کے خوف یا اللہ تعالی سے ڈرنے کا نام دے دیا گیا مثال کے طور پہ کہیں بیٹھے ہیں کوئی بیان سنا وقتی طور پہ ایک جھرجھری سی تاری ہوئی تو کہا جی میں تو بڑا اللہ سے ڈرتا ہوں جب اس قسم کا بیان ہوتا ہے دل گھبرا جاتا ہے یا کوئی ایسا بیان سنا آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تو ان آنسوؤں کے جاری ہونے کو خوف خدا کی صرف اس آنسوؤں کو خوف خدا کی سب سے بڑی علامت قرار دے کر بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس میں بہت اللہ سے ڈرتا ہوں جی وہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو میری آنکھوں سے تو آنسو نہیں رکتے ہیں تو آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کا نہ رکنا اچھی چیز ہے پہلی بات تو یہ سنانا نہیں چاہیے تھا سب کو دوسری بات اگر سنا بھی رہے ہیں تو کیا صرف آنسوؤں کا نکلنا ہی ڈر کی علامت ہے اور ان آنسوؤں کے بعد ان کو پہنچنے کے بعد جتنے مرضی گناہ کر لیے جائیں پھر بھی آپ اللہ کا خوف رکھنے والے ہوں گے یقین اس بات ہے کہ نہیں
اس لیے ہر شخص کو توجہ کرنی چاہیے اور حقیقی خوف خدا حاصل کرنا چاہیے. یہ انعامات حقیقی خوف خدا رکھنے والے کے لیے بیان کیے گئے ہیں. لہٰذا اگر کوئی شخص لوگوں کے درمیان بچتا ہے گناہوں سے اس لیے کہ زوال عزت کا خوف ہے, یا جو فائدے لوگوں سے حاصل ہو رہے ہیں وہ منقطع ہو جائیں گے, یا ان کی طرف سے کسی نقصان کے پہنچنے کا صحیح اندیشہ ہے, لیکن جب وہ خلوت میں جاتا ہے, اکیلے میں پن میں جاتا ہے, یا بے تکلف دوستوں کے درمیان جاتا ہے تو خوب جرأت مندی کے ساتھ گناہ کرتا ہے, وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مسلسل دیکھنے کا کوئی احساس اس پر غالب نہیں رہتا, تو پھر یقیناً یہ اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہا ہے, لوگوں کو بھی دھوکہ دے رہا ہے. لیکن پھر بھی اچھا ہے, ایسا نہیں کہ خدا نہ خواستہ اس چیز کی مدح نہ کی جائے, کم از کم وہ لوگوں کے خوف کی وجہ سے تو گناہ چھوڑ رہا ہے, یہ بھی بڑی بات ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں وہ لوگوں کی بھی پرواہ نہیں کرتے, اللہ کی تو ویسی پرواہ نہیں کرتے, لوگوں کی پرواہ بھی نہیں کرتے, اعلانیہ گناہ کرتے ہیں. چنانچہ اگر کوئی لوگوں کے سامنے اعلانیہ گناہ سے بچ رہا ہے اچھی بات ہے, لیکن اسے غور کرنا چاہیے کہ اس میں کتنا اخلاص ہے, اور پھر ہر شخص ترقی کی جانب گامزن رہے بہت ہی اچھا ہے, تو یہ اللہ کے خوف کے سلسلے میں بھی ترقی ہونی چاہیے کہ جب لوگوں کے درمیان اللہ کا خوف محسوس ہو رہا ہے تو پھر تنہائی میں, خلوت میں, اپنے اہل خانہ کے ساتھ, اپنے بے تکلف دوستوں کے ساتھ, جس وقت آپ دکان پہ اکیلے کھڑے ہوئے ہیں اور کوئی آپ کو دیکھنے والا اور گرفت کرنے والا نہیں ہے, اس وقت بھی اللہ تعالیٰ کا خوف ہم پر غالب رہنا چاہیے. تو پھر انشاءاللہ یہ انعام ہمیں حاصل ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے گا اور ہمیں اجر و ثواب عطا فرمائے گا. آگے اللہ تعالیٰ نے مطلقہ عورتوں کو رہائش فراہم کرنا شوہر پہ واجب قرار دیا, لہذا ارشاد ہوتا ہے کہ اسکنوہن من حیث سکنتم, تم ان عورتوں کو اس مقام پر رکھو جہاں تم خود رہتے ہو, میوں وجدکم, اپنی طاقت بھر, جتنے تم میں طاقت ہے, جتنے تم میں استطاعت ہے, تو تم ان عورتوں کو, متعلقہ عورتوں کو, جب تک ان کی عدت تمام نہیں ہو جاتی سکونت عطا کرو. اور اس میں قید ایک لگائی اللہ تعالیٰ نے کہ جہاں تم رہتے ہو وہاں رکھو, تو یہ مطلب قید اتفاقی آپ اس کو کہیے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ شوہر بھی اس مکان میں رہے اور بیوی اسی مکان میں عدت گزارے, بلکہ شوہر پر سکونت فراہم کرنا واجب ہے, چاہے تو اپنے مکان میں رکھے, چاہے ایک مکان کرائے پہ لے کر قریب کوئی اس میں اس عورت کو رکھے, بہرحال شوہر پر سکونت فراہم کرنا لازم ہوتا ہے. ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن, اور انہیں ضرر نہ دو کہ ان پر تنگی کرو, یعنی ایسا نہ ہو کہ ان کے نان نفقے میں کمی کرو, انہیں سکونت نہ فراہم کرو, یا پھر سکونت فراہم کی تو اس میں کوئی ایسا بے پردگی کا معاملہ کر دو, یا کسی کو ایسے ساتھ اس کے ٹھہرا دو کہ ان کو تکلیف اور اذیت پہنچے, ایسا ہرگز نہ کرو. وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ, اور اگر وہ متعلقہ عورتیں حمل والیاں ہوں, فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ, تو انہیں نان نفقہ دو, حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ, یہاں تک کہ ان کے بچہ پیدا ہو جائے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے متعلقہ عورتوں کے نان نفقے کو حاملہ عورتوں کے ساتھ بظاہر مقید فرمایا ہے, لیکن علماء احناف کی دقت نظری اور دیگر جو دلائل ہیں قرآن یا حدیثوں میں, ان تمام کی روشنی میں مسئلہ یہ یاد رکھیے گا کہ متعلقہ چاہے حمل والی ہو چاہے حمل والی نہ ہو, حاملہ ہوں یا بہن غیر حاملہ ہوں, شوہر پر دونوں کو نان نفقہ دینا لازم ہوگا. آگے ارشاد فرمایا کہ فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ, پھر اگر وہ تمہارے لیے بچے کو دودھ پلائیں, فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, تو انہیں اس کی اجرت دو.
یعنی اگر یہ متعلقہ عورتیں تمہارے بچوں کو دودھ پلائیں تو یاد رکھیں کہ دودھ کی تیاری کرنا یا دودھ کا انتظام کرنا یہ باپ کے ذمہ ہے. اب اور ماں پر دودھ پلانا واجب نہیں ہے, یاد رکھیں ماں پر اپنے بچے کو دودھ پلانا واجب نہیں ہے. ہاں یہ اگر ایسا ہو کہ بچہ ماں کے علاوہ کسی کا دودھ قبول نہ کر رہا ہو یا دیگر کسی عورت کے علاوہ کسی اور دودھ پر جیسے گائے بھینس کے دودھ پر یا کوئی پاؤڈر وغیرہ کے دودھ پر یا دیگر غذاؤں پر وہ اعتماد نہیں کر رہا اور صرف ماں کا دودھ ہی قبول کر رہا ہے, تو اب ماں کو مجبور کیا جائے گا کہ وہ بچے کو دودھ پلائے, کیونکہ اب بچے کی صحت اور زندگی موقوف ہے ماں کے دودھ پر. لیکن اگر بچہ دوسری عورت کا دودھ قبول کر رہا ہے یا دیگر اشیاء کے ذریعے کسی اور ذریعے مثلاً پاؤڈر کا دودھ ہے یا گائے بھینس کے دودھ وغیرہ کے ذریعے اس کو موافق آ گیا ہے اور وہ گزارا کر رہا ہے تو ماں پر دودھ پلانا واجب نہیں ہے. متعلقہ عورت کے بارے میں حکم یہ ہے کہ اگر شوہر کہتا ہے کہ تم ہی دودھ پلاؤ تو یہ اجرت طلب کر سکتی ہے کہ میں دودھ پلاؤں گی, مجھے جیسے عام دائیوں کی ادھر اجرت ہو اسی کی مثل اجرت کا مطالبہ بالکل کر سکتی ہے اور شوہر اسے اجرت دے گا. اسی کا ذکر فرمایا کہ فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ, پھر اگر وہ تمہارے بچے کو دودھ پلائیں, فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, تو انہیں اس کی اجرت دو, بشرطے کہ وہ طلب کریں. اگر وہ طلب نہ کرے, ماں خود دودھ پلائے, جیسے عموماً ایسے ہی ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں, تو پھر کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن اگر ماں کہتی ہے میں دودھ نہیں پلاؤں گی, اگر پلواتے ہو تو میں اس کی باقاعدہ اجرت لوں گی, تو ماں کے لیے مطالبہ بھی جائز اور شوہر پر پھر اس کی اجرت دینا لازم ہوگا. وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ, اور آپس میں معقول طور پر معروف طور پر مشورہ کرو, یعنی مرد نان نفقے کے سلسلے میں, یعنی بچوں کو دودھ پلانے کی اجرت وغیرہ کے سلسلے میں, اور عورت بھی اس سلسلے میں, یہ دونوں میاں بیوی آپس میں, جو اب تو خیر عورت متعلقہ ہو گئی ہے لیکن بہتر طریقے سے آپس میں مشاورت کریں. نہ عورت اسے تنگ کرنے اور ضرر پہنچانے کا ارادہ کرے یا بلیک میل کرے یا اس کی اس وقت کمزوری اور اس وقت مجبوری سے ناجائز فائدہ اٹھائے, اور نہ شوہر اس طرح معاملہ کرے. بِمَعْرُوفٍ, بھلائی کے ساتھ اچھائی کے ساتھ دونوں معاملہ طے کریں. وَإِن تَعَاسَرْتُمْ, پھر اگر تم باہم اس معاملے کو دشوار سمجھو, فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى, تو قریب ہے کہ اسے اور دودھ پلانے والی مل جائے گی. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر یہ متعلقہ جو ماں ہے یہ خود بچے کو دودھ پلانے کے سلسلے میں راضی نہیں ہو رہی یا اجرت زیادہ طلب کر رہی ہے, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر عنقریب کوئی اور ماں ایسی, کوئی اور عورت ایسی حاصل ہو جائے گی کہ جو اس بچے کو دودھ پلائے. یعنی شوہر کے لیے پھر بالکل جائز ہے کہ وہ اس اپنی زوجہ سے دودھ نہ پلوائے, کسی اور عورت کے حوالے کر دے. لینفق ذو سعۃ من سعۃہ, تاکہ خرچ کرنے والا جو نفقہ دینے والا ہے وہ اپنی طاقت کے مطابق نفقہ دے. ومن قدر علیہ رزقہ, اور جس پر اس کا رزق تنگ کر دیا گیا یعنی اللہ کی طرف سے, فلینفق مما آتاہ اللہ, تو وہ اس میں سے نفقہ دے جو اللہ تبارک و تعالی نے اسے دیا. یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ذو سعۃ من سعۃہ, جو ہے کہ جو واقعی استطاعت رکھتا ہے, مقدور قدرت رکھنے والا ہے, زیادہ اچھا دے سکتا ہے, وہ اب اچھا ہی نان نفقہ دے, اپنی حیثیت کے مطابق دے. اور جس کو اللہ تبارک و تعالی نے رزق کے معاملے میں تنگ دستی میں مبتلا فرمایا, تو وہ غربت والا پھر نان, یعنی کوئی ایک نان نفقہ شریعت کی طرف سے ایسا مقرر نہیں کیا گیا کہ جس کی بنا پر کوئی تنگی محسوس کرے. لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها, اللہ تبارک و تعالی کسی جان کو اس کی یعنی جتنی اس میں استطاعت ہے اس سے زیادہ اللہ تبارک و تعالی تکلیف میں مبتلا نہیں فرماتا.
تو لا یکلف اللہ نفسا، نہیں آزمائش میں مبتلا فرماتا اللہ تبارک و تعالی کسی جان کو، الا مگر ما آتاہا، مگر جو اللہ تبارک و تعالی نے اسے دیا ہے، تو جتنا اللہ نے عطا فرمایا اس کے حساب سے اسے خرچ کرنے کا حکم دیا گیا. جو قدرت رکھتا ہے زیادہ خرچ کرنے پر، اس کے لیے حکم ہے کہ وہ اپنی حیثیت کے موافق نہ نفقہ دے، اور اگر کوئی تنگ دست ہے تو اپنی تنگ دستی کو ملحوظ رکھتے ہوئے کم نان نفقہ بھی دے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی سختی اور جبر نہیں ہے. سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ عُسْرٍ يُسْرًا، قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دشواری کے بعد آسانی فرما دے گا. لہذا یہ ازواج کے لیے خصوصاً تسلی کا سامان ہے کہ اگر آج شوہر اپنی تنگ دستی کی بنا پر کم دے رہا ہے تو اسے تانہ زنی نہ کی جائے، ہو سکتا ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عموماً عادت کریمہ جاری اور ساری نظر آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بھی حالات کو تقریباً ایک جیسا نہیں رکھتا ہے، خصوصاً جو تنگ دستی میں مبتلا ہوتے ہیں، ایک وقت آتا ہے آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ ان کو آسانیاں فراہم کرتا ہے، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ آسانیاں عطا فرما کے پھر انسان کو بطور آزمائش سختیوں کی طرف لے کر آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا یہی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت عطا فرمائے، آسانی، سہولت اور آسائش عطا فرمائے، اور پھر اس آسائش اور سہولت کو ہم حاصل کرنے کے بعد اس کی یاد سے غافل بھی نہ ہوں، اس کا شکر ادا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں شکر کی توفیق بھی عطا فرمائے. آگے ارشاد فرمایا، پچھلی قوموں کا تذکرہ اللہ نے شروع فرمایا، وَكَأَيِّم مِّن قَرْيَةٍ، اور کتنے ہی شہر یا بستیاں ایسی تھیں، عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا، جنہوں نے اپنے رب کے حکم سے، وَرُسُولِهِ، اور اس کے رسولوں کے حکم سے سرکشی کی، فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا، تو ہم نے ان سے سخت حساب لیا. اس میں مفسرین فرماتے ہیں بظاہر ماضی کا صیغہ ہے، پاسٹ کا ہے، لیکن مراد فیوچر ہے کہ ہم ان سے سخت حساب لیں گے. تو جب مستقبل کی کوئی چیز یقینی ہوتی ہے اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہوتا، تو اللہ تبارک و تعالی اکثر قرآن عظیم میں اسے ماضی پاسٹ کے صیغوں سے، لفظوں سے بیان فرماتا ہے، کیونکہ جو پہلے ہو چکا جب ہم اس کی خبر دے رہے ہیں تو یقیناً وہ ہو چکا، یقینی چیز ہے، تبھی اس کی خبر دے رہے ہیں. اگر خبر دینے والا سچا ہو تو یقینی بات ہے کہ جو ہو چکا اسی کی خبر دے گا. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جو مستقبل میں ہونے والا ہوتا ہے وہ جب یقینی ہوتا ہے تو پھر ماضی کے صیغوں سے اس کو تعبیر کیا جاتا ہے، کیونکہ ماضی کے صیغے ایک یقینی چیز کی خبر دے رہے ہوتے ہیں. تو مستقبل کی یقینی چیز کو ماضی کے صیغوں سے تعبیر کر کے اس کے یقینی ہونے کی طرف اشارہ کرنا مقصود ہوتا ہے. وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا، اور عذاب دیا ہم نے انہیں سخت عذاب، بہت ہی برا قسم کا عذاب، سخت ترین عذاب میں ان قوموں کو مبتلا کیا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسولوں کے احکام کے مقابلے میں سرکشی کا مظاہرہ کیا تھا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر غور و تفکر کرنے اور اس کے تقاضے کے موافق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الطلاق چل رہی تھی اور اس کی تقریباً آٹھویں آیت تک ہم پہنچے تھے، اور اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پچھلی قوموں کی سرکشی کے جواب میں عذاب کی خبر دی کہ ان کے اوپر عذاب نازل ہوا، اور پھر ان کے بارے میں مزید غیبی خبر سے مطلع فرمایا، غیبی خبر عطا فرمائی کہ ان سے حساب بہت سختی کے ساتھ لیا جائے گا.
اسے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مقابلے میں سرکشی نہیں کرنی چاہیے۔ اب یہ سرکشی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک مع الانکار ہوتی ہے، ایک مع التسلیم ہوتی ہے۔ یعنی ایک تو یہ ہے کہ ہم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ان احکام کو مانتے ہی نہیں، عمل تو دور کی بات۔ یہ کفار کا طریقہ تھا کہ وہ انکار کر دیا کرتے تھے انبیاء علیہ السلام کے نبی ہونے کا، آسمانی کتابوں کے آسمانی کتاب ہونے کا، احکام کا مطلقاً انکار کر دیا کرتے تھے۔ یہ تو کفر ہے، اور اس کی اگر اسی حالت میں انسان مر جائے تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جائے گا۔ اور ایک ہوتا ہے کہ ان احکام کو انسان تسلیم کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ حق ہیں، سچ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پھر اس کی شامت اعمال ہوتی ہے، کچھ اس کی سستی ہوتی ہے، نفس کا غلبہ ہوتا ہے، شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے اور عمل کے معاملے میں کوتاہی کر بیٹھتا ہے۔ یہ بھی ایک سرکشی ہے، لیکن اس سرکشی کی وجہ سے انسان کافر نہیں ہوتا۔ چنانچہ احناف کے نزدیک اگر کوئی شدید ترین سخت ترین گناہ کبیرہ میں بھی مبتلا ہو جائے لیکن سوائے کفر و شرک کے، تو وہ کافر نہیں ہوگا، گناہگار ضرور ہوگا۔ ہاں ایک صورت ہو سکتی ہے کہ اگر کوئی گناہ کسی نے، جس کی ممانعت قرآن میں واضح طور پر آئی ہو، اسے حلال سمجھ کر کیا، تو پھر وہ کفر تک پہنچ سکتا ہے، ورنہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب اگر حرام سمجھ کر ہی کیا جائے تو فقہ حنفی کی روشنی میں کفر و شرک کے علاوہ اگر وہ گناہ ہو تو کفر نہیں ہوگا۔ ہاں کفر و شرک کا ارتکاب کرے گا تو گناہگار ہوگا۔ لہٰذا اب مسلمانوں میں یہ دوسری قسم کی سرکشی کافی رائج ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے منکر تو نہیں ہیں، ان کو حق، ان کا حق ہونا تسلیم کرتے ہیں، لیکن عمل کے معاملے میں کوتاہی کا ارتکاب ہو جاتا ہے۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ دونوں قسم کی سرکشی سے انسان محفوظ رہے تاکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قرب کی منازل طے کرنا آسان ہو جائے۔ مزید اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فذاقت وبال امرها، تو انہوں نے اپنے کیے کا وبال چکھا، وکان عاقبت امرها خسرا، اور ان کے کام کا انجام خسر ہوا، یعنی گھاٹا ہوا، خسارہ ہوا، کام کا انجام خسارے کی شکل میں ظاہر ہوا۔ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، تو تیار کر دیا اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے شدید عذاب کو۔ جب ایسا معاملہ ہے تو فتقوا اللہ یا اولی الالباب الذین آمنوا، تو اے عقل والو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو۔ اور وہ عقل والے کون ہیں؟ الذین آمنوا، وہ جو ایمان لائے ہو، یعنی وہ جو ایمان لائے ہو ان میں سے جو عقل والے ہو، اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو کہ پچھلی قوموں کے اوپر غور و تفکر کرو کہ وہ تعداد میں بھی بہت زیادہ تھے، طاقت میں بہت زیادہ تھے، افرادی قوت کے اعتبار سے بھی بڑی وسعت حاصل تھی، انہیں زمینی رقبے پر حکومت کے اعتبار سے بھی اللہ تبارک و تعالی نے بڑی وسعت سے نوازا تھا، لیکن جب انہوں نے اللہ تعالی کی نافرمانی کے تسلسل کو قائم کیا اور مسلسل غلطیوں کا ارتکاب کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پہ شدید عذاب نازل فرما کر انہیں قیامت تک کے لیے نشان عبرت بنا دیا۔ تو اس لیے کہ عقل والے کو غور و تفکر کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ ایک تو ان کے معاملات پہ غور و تفکر کرے گا تو گناہوں سے دوری حاصل ہوگی، سرکشی سے دوری حاصل ہوگی، نیکی کی طرف دل مائل ہوگا۔ دوسرا، جب ان کے واقعات پہ ہم غور و تفکر کرتے ہیں تو اظہار تشکر کو دل کرتا ہے کہ اللہ تیرا بڑا کرم ہے کہ تو نے ہمیں ان لوگوں میں پیدا نہیں کیا بلکہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور مسلمان پیدا فرمایا اور ہزارہ احکامات کے سلسلے میں مطیع و فرما بردار رکھا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے۔ لہذا عقل والوں کو چاہیے کہ پچھلے اس طرح قوموں کے واقعات پہ غور و تفکر کر کے اس سے آخرت کی ترقی کا سامان جمع کرتے رہیں۔ قد انزل اللہ الیکم ذکرا، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے تمہاری طرف ایک ذکر نازل فرمایا، رسولا یعنی رسول۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ذکر سے تعبیر فرمایا، کیونکہ ذکر کا معنی یاد کرنا ہوتا ہے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود آخرت کو یاد دلاتا ہے، قیامت کو یاد دلاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی معرفت کے حصول کے سلسلے میں آسانی فراہم کرتا ہے۔ لہذا اللہ تعالی نے نبی کریم کو ذکر سے تعبیر فرمایا، بے شک اللہ نے تمہارے لیے ایک ذکر اتارا یعنی رسول، یتلو علیکم آیات اللہ مبینات،
کہ وہ تلاوت کرتا ہے تم پر اللہ تبارک و تعالی کی روشن واضح آیات. کیوں کرتا ہے؟ لِيُخْرِجَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، تاکہ وہ نکال دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اندھیروں سے اجالے کی طرف. یعنی ظلمات سے نور کی طرف، اندھیروں سے، اندھیرے سے مراد جہالت کا اندھیرا، اخلاق رزیلہ، برے اخلاق کا اندھیرا، اس طرح اور بہت سارے جتنی گندی چیزیں ہیں، گمراہی کا اندھیرا، اس سے نکال کر نور کی طرف لے آئے، علم کی طرف، ہدایت کی طرف، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری و معرفت کی طرف. یہ نبی کا ایک بہت بڑا منصب ہوتا ہے، بہت بڑا کام ہوتا ہے، جو ساری زندگی نبی سر انجام دیتا رہتا ہے. وَمَنْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے اور اچھا نیک عمل کرے، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسے باغات میں داخل فرمائے گا، تجری من تحتها الانہار، کہ جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوتی ہیں، خالدین فیہا ابدا، وہ جن میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے اس کے لیے اچھا رزق تیار فرمایا ہے. یعنی جو اللہ تعالی پر ایمان لائے اور پھر نیک عمل بھی کرے، دو چیزیں یہاں پہ بیان فرمائیں، صرف ایمان لانے کو ذکر نہیں فرمایا. اور بارہا قرآن پاک میں ایسا ہی ہوا کہ نیک اعمال کی بھی تلقین کی گئی ہے، اور تقریباً ہر جگہ ہم یہی آپ کی خدمت میں تھوڑی وضاحت کرنا مناسب تصور کرتے ہیں کہ اس قسم کے لوگوں کے شر سے محفوظ رہنا چاہیے، جو یہ کہتے ہیں کہ جی نیک عمل کوئی ضروری کوئی ہے، بس ایمان لے آئے کافی، اللہ تعالیٰ نجات عطا فرما دے گا. نیک عمال کون سا، اللہ کو کوئی نیک عمال کی حاجت ہے؟ یقینی سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تو ہمارے ایمان کی بھی حاجت نہیں ہے، وہ تو بے نیاز ہے. ایمان لانا ہمارے حق میں بہتر ہے اور نیک عمال کرنا بھی ہمارے حق میں بہتر ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اصل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری اور اطاعت. اگر ہم ایمان کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کر رہے ہیں، تو نیک اعمال کے ارتکاب کے سلسلے میں کیوں نافرمانی کے مرتکب ہوں؟ لہٰذا ہمیں غور و تفکر کرنا چاہیے، اور نیک اعمال کے ایمان لانے کے ساتھ ساتھ نیک اعمال پر استقامت کو بھی ضروری سمجھنا چاہیے. اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جس نے پیدا کیا سات آسمانوں کو اور اسی کی مثل زمینوں کو. یعنی یہ آیت سے واضح طور پہ ثابت ہوا کہ سات ہی آسمان ہیں اور سات ہی زمینیں ہیں. یتنزل الامر بینہن، حکم ان کے درمیان اترتا ہے. یعنی نیچے جو ساتوں زمین ہیں، اس کے اوپر جو سطح زمین ہے اور آسمان کے نیچے، حکم ان کے درمیان اترتا ہے. لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تاکہ تم جان لو کہ اللہ تبارک و تعالی ہر چاہت پر قادر ہے. وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، اور بے شک اللہ تبارک و تعالی نے احاطہ کر رکھا ہے ہر شے کا، گھیر رکھا ہے ہر شے کو، علمًا، علم کے اعتبار سے. مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے علم سے کوئی بھی چیز باہر نہیں ہے. یہ یاد رکھیے کہ ہمارا چیزوں کے تغیر کی وجہ سے ہمارا علم بدلتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کا علم کبھی بھی نہیں بدلتا. اسے ہر ہر چیز کا علم ہے اور اس کا علم کبھی بدلتا نہیں ہے، ہمارا علم بدلتا ہے. مثال کے طور پر ایک بچہ گھر میں پیدا ہوتا ہے، پہلے ہم اس کی شکل دیکھتے ہیں، بولتے ہیں فلاں پر گیا ہے، تھوڑا اور بڑا ہوتا ہے بولتے ہیں شکل بدل لی، اب یہ فلاں پر گیا ہے، پھر تھوڑا اور آگے بڑھتا ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں، اب اس کی شکل فلاں کی طرح ہو گئی ہے. تو دیکھیے، جب کسی چیز میں تغیر پیدا ہوا تو ہمارے علم میں تبدیلیاں پیدا ہوئیں، کیونکہ ہمیں پہلے نہیں معلوم تھا کیا شکل اختیار کرے گا وغیرہ وغیرہ.
اسی طریقے سے جب کوئی ایک شہر سے دوسرے شہر منتقل ہوتا ہے، پھر اس سے آگے منتقل ہوتا ہے، اسے نہیں پتہ ہوتا، نہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے پہلے ہی جانتا ہے کس کی شکل میں کیا تبدیلی ہوگی، کس کی طرف شکل مائل ہوگی، کون کیا کرے گا، کس شہر میں جا کر کیا حادثات رونما ہوں گے، کیا کیا اس کے ساتھ معاملات پیش آئیں گے، اللہ تعالیٰ پہلے ہی سب کچھ جانتا ہے۔ تو لہٰذا اس کے علم میں کوئی ایسی تبدیلی نہیں ہوتی ہے کہ پہلے بعض چیزوں کا علم تھا اور پھر وہ بدل گیا۔ مثال کے طور پر ایسا بھی ہوتا ہے، ہم بعض اوقات ایک کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اب یہ بس انجینئر ڈاکٹر بن جائے گا، لیکن اچانک کوئی وہ بیچارہ ایسے کرائسس میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ وہ اس سے محروم رہتا ہے، تو پھر ہمارا علم بدل جاتا ہے۔ ہم پہلے سمجھتے ہیں انجینئر بنے گا، بعد میں ہمارا علم ہمیں بتاتا ہے، یعنی اس کے حالات دیکھ کر کہ نہیں تو بیچارہ کسی اور فیلڈ میں چلا گیا۔ لیکن اس کے کیا اس تغیر کی وجہ سے اللہ کا علم بھی بدلا؟ نہیں، اس لیے کہ اسے اس کے مستقبل کا حال پہلے ہی معلوم ہے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کی بڑی وسعت ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، اور اس کے علم اتنا وسیع ہے کہ جو کچھ ہوا، جو کچھ ہونے والا ہے، سب اس کے پیش نظر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علم کی وسعت پہ غور و تفکر کرنے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی عظمت کو اپنے دل میں بڑھاتے رہنا چاہیے۔ اس سے بڑا خوف پیدا ہوتا ہے، رعب، ایک ہیبت، ایک دبدبہ طاری ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے اس علم کی وسعت پر غور و تفکر ہمیں ہزار ہا گناہوں سے بچا لیتا ہے۔ دیکھیے، زمین کے نیچے اربوں کھرب مخلوق ہے، سمندر کے اندر آپ دیکھ لیجئے، فضا کے اندر اس وقت بھی ہزاروں جراثیم اڑ رہے ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے، ہماری نگاہوں سے پوشیدہ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سب کو جانتا ہے، کون کیا کر رہا ہے، کیا سوچ رہا ہے، کیا بول رہا ہے، کیا کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہم وقت علم میں یہ چیزیں رہتی ہیں۔ تو آپ اندازہ فرمائیں کہ اس کے علم کی وسعت کتنی ہے۔ جب یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے علم کی وسعت بہت زیادہ ہے، وہ بڑا وسیع، بہت بڑا علم رکھتا ہے، تو پھر کیوں نہ ایسی ذات پر ایمان لایا جائے جو اتنی زبردست وصف کی، خوبی کی حامل ہے، اتنا زبردست وصف رکھتی ہے، خوبی رکھتی ہے، کیوں اس ذات کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا رب تسلیم کیا جائے؟ اس پہ ذرا غور و تفکر کی ضرورت ہے، تو انشاءاللہ بہترین ہدایت حاصل ہوگی۔ یہاں تک سورۃ الطلاق کا اختتام ہوا، اس میں 12 آیات تھیں، 12ویں آیت کا اختتام ہوا ہے۔ اب انشاءاللہ سورۃ التحریم کا آغاز ہوگا، مدنی سورتوں میں سے ایک ہے اور اس میں بھی 12 آیات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لما تحرم، کیوں حرام فرما لیا آپ نے، ما احل اللہ لکا، جو حلال فرمایا تھا اللہ تعالی نے آپ کے لیے، تبتغی مرضات ازواجک، اس حال میں کہ آپ تلاش کر رہے ہیں اپنی بیویوں کی مرضی کو، واللہ غفور رحیم، اور اللہ تبارک و تعالی بخشنے والا مہربان ہے۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس سے، ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس، یہ بھی آپ کی ازواج تھیں، اور بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی تھیں، نبی کریم کی زوجہ ہیں، ان سے آپ ادھر تشریف لائے۔ تو بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا وہاں چلی گئیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے ملنے کے لیے۔ تو جب وہ باری ان کی تھی، بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کی، تو جب وہ وہاں چلی گئیں، کوئی کام تھا ان کو، تو نبی کریم حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آ گئے۔ تو یہ بات بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قلب پر گراں گزری، کیونکہ بہرحال ایک وہ زوجہ تھیں
اور آپس میں جب دو ازواج ہوتی ہیں جن کو ہم اپنے عرف میں سوکن سے تعبیر کرتے ہیں، تو ایک عورت میں غیرت کا مادہ ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے ودیعت فرمایا ہے، اور اس کے اپنے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، اور بعض چیزیں ایسی پھر غیر اختیاری طور پر صدور پذیر ہوتی ہیں جس میں انسان کی طرف قصور کی نسبت نہیں کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے بہرحال قلب پہ گرا گزرا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کیفیت کو محسوس فرمایا تو ان کی دل جوئی کے لیے فرمایا کہ اچھا چلو میں ماریا قبطیہ کو اپنے اوپر حرام کرتا ہوں، اور یوں کر کے، اور پھر ان کو بشارتیں دیں کہ عمر اور ابو بکر جو ہیں وہ آگے انتظامات کو سنبھالیں گے وغیرہ وغیرہ۔ کچھ اس طرح سرکار نے جب فضائل بیان فرمائے، کچھ ایسی باتیں بیان فرمائیں، تو پھر آپ کا وہ جو قلب پر ایک ملال سا طاری ہوا تھا دور ہو گیا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لما تحرم ما احل اللہ لکا، کہ کیوں حرام کر لیا آپ نے اس چیز کو، یا کیوں حرام کرتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا تھا، یعنی ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ کے لیے حلال تھیں، تو آپ نے ایک اپنی زوجہ کی دلجوئی کے لیے آپ نے ان کو کیوں حرام فرمایا؟ اور اس کے ذریعے کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفت مقصود نہیں تھی بلکہ تعلیم امت مقصود تھی۔ واقعہ نبی کریم کے ساتھ ہوا، لیکن قیامت تک کے لیے مسئلہ معلوم ہو گیا کہ اگر کوئی چیز، انسان حلال چیز ہو، اپنے اوپر اس کو حرام قرار دے دے تو اسے بھی شرعاً قسم کہتے ہیں، اور پھر اس چیز کو اگر استعمال کریں گے تو قسم ٹوٹ جائے گی جس کا کفارہ ادا کرنا ہوگا۔ اگرچہ یہ آگے جیسے اس کے اوپر آئے گا کہ نبی کریم کے بارے میں بھی یہ بیان فرمایا گیا، اللہ نے بیان فرمایا کہ آپ کفارہ ادا کر دیں، تو بعضوں نے کہا کہ آپ تو ویسے مغفور تھے، آپ پہ کفارہ کوئی لازم نہیں تھا، اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ آپ کے لیے یہ کفارے کی ادائیگی جو تھی صرف تعلیم امت کے لیے تھی، تو اس لیے بہرحال یہ ایک قسم اور یمین ہوتی ہے جس کا آگے خود اللہ تعالیٰ تذکرہ فرما دے گا۔ ایک تو شان نزول یہ ہے، دوسرا شان نزول یہ بھی بیان کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو آپ کی زوجہ تھیں ان کے پاس جاتے تھے تو آپ سرکار کو شہد پیش کیا کرتی تھی، اور شہد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا مرغوب تھا، تو آپ تھوڑا سا زیادہ وقت وہاں پر لگا لیا کرتے تھے۔ اور ایک چیز تھی گون ٹائپ کی تھی، مغافیر اسے کہتے تھے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھی۔ جب سرکار بی بی زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا سے ہو کر ادھر تشریف لائے تو بی بی حفصہ اور ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ وہاں پر تھیں یا بی بی عائشہ اور بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا تھیں، بہرحال رشک میں مبتلا ہو کر انہوں نے اس طرح کہا کہ رسول اللہ، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے دہان مبارکہ سے مغافیر کی بو سی آ رہی ہے، خوشبو آ رہی ہے۔ تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ جانتے تھے، آپ نے بیان بھی فرمایا کہ میں نے مغافیر استعمال نہیں کیا، لیکن ان ازواج کی خوشی کی خاطر کہ یہ کیوں یہ کہہ رہی ہیں، سرکار تو سمجھ گئے تھے کہ رشک میں مبتلا ہو کر کہہ رہی ہیں، آپ نے اپنے اوپر شہد کو حرام فرمایا کہ اچھا میں شہد اب استعمال نہیں کروں گا۔ تو یہ جب بات بیان فرمائی تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ شہد اللہ نے آپ کے لیے حلال رکھا تو آپ اسے اپنے اوپر حرام نہ فرمائیے۔ تو انشاءاللہ اس کی جتنی باقی اس واقعے کی تفصیل ہے اگلے پروگرام میں عرض کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ التحریم چل رہی تھی اور واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا۔